तुम यकूलून हाज़ा मिन इंदिल्लाह। ये कौन है जब उनको खुदा का हुक्म सुनाओ कहते हैं कुलूबना गुल, हमारे दिलों पर गलाफ है, हम नहीं सुना। कौन है ये जो कहते हैं समीना व अतअना, हमने खुदा का हुक्म सुना और इनकार कर दिया। क्या ये खूबियां आबार रबान वाली आइमा में मौजूद हैं? ये बातें, ये ऐब मौजूद हैं? इसको क्या हक था कि ये कुरान की आयत जो काफरों के बारे में, हरामखोरों के बारे में है, हरामकारों के बारे में है, झूठों के बारे में है, बदमाशों के बारे में है, उसको अबू हनीफा पर फिट कर रहा है। अरे अबू हनीफा के लिए आयत पढ़नी थी तो इसी कुरान में आयत मौजूद थी, वलकद आतैना मूसल किताबा फला तकुन फी मिर्यतिम मिन लिकाई वजअलनाहु हुदन लिबनी इसराईल वजअलना मिनहुम आइम्मतन यहदूना बिअमरिना। अल्लाह ताला ने बताया कि यहूदियों ईसाइयों में हरामखोर भी थे लेकिन आइम्मा भी थे जो हमारे हुक्म पहुंचाते थे। तो इमामों के लिए इमामों वाली आयत पढ़नी थी या उन हरामखोरों वाली आयत पढ़नी थी? फिर कहते जी बड़ा कुरान सुनाया हमने, बड़ा कुरान सुनाया हमने। अंदाजा लगाएं कि जो बुखारी शरीफ में हजरत अब्दुल्ला बिन उमर रजी अल्लाह तआला अन्हुमा फरमाते हैं कि खारजी सबसे ज्यादा शरीर लोग हैं। क्यों? इसलिए कि वो काफरों वाली आयतें मुसलमानों पर पढ़ते हैं। बुखारी शरीफ में लिखा है, अरे जो काफरों वाली आयत आम मुसलमानों पर पड़े वो शरीर, और जो काफरों वाली आयत दीन के इमामों पर पड़े उसको कहा जाए जी हमें कुरान भी सुना के गया है। काफरों वाली आयतें हमारे इमामों पर पड़ी जाती हैं, इसको कहते हैं यहूदियों की आदत थी युहर्रिफून अल कलिमा अन मवादिह। अरे बात किसी मौके की और सुना किसी मौके पर। आपको नींद ना आ जाए एक लतीफा सुना दूं। वो ये जुमे के दिन कुछ नमाजी ज्यादा होते हैं ना, ठीक है ना, तो फिर बाहर इंतजार में जरा खड़े होना पड़ता है संजय के लिए। तो बेचारे तालिब इल्म बाहर खड़े थे, अंदर की बड़े मियाँ संजा कर रहे थे और बाद लोगों की आदत है नंगी ऊंची ऊंची कुछ पढ़ते रहना। और वो पढ़ क्या रहा था, अल्लाहुम्मा रहनी राहतल जन्नत वला तुरहनी राहतन नार। ये तालिब इल्म सोच रहे हैं कि ये शायद वुजू कर रहा है, क्योंकि ये दुआ तो नाक में पानी डालते वक्त पढ़ी जाती है। गुनियतुल तालिबीन में भी पिराने पीर ने लिखी है और इल्म मुतनाहिया में भी इसकी हदीस मौजूद है और मुनियतुल मुसल्ली वगैरह में भी ये दुआ मौजूद है। तो वो जब बड़े मियाँ बाहर निकले तो तालिब ने पूछा कि बड़े मियाँ अंदर क्या कर रहे थे? उसने कहा बड़ा संजा कर रहा था। क्या दुआ कौन सी पढ़ रहे थे? उसने कहा अल्लाहुम्मा रहनी राहतल जन्नत वला तुरहनी राहतन नार। ने कहा बाबा जी ये तो हमें यकीन है कि दुआ आपको याद है लेकिन दुआ का सौराख भूल गया है। अब हम आपको बताएं कि इस दुआ के पढ़ने का असल सौराख कौन सा है। कहते कहां दिखाओगे? कहते आओ फिका में दिखाएं। तो मैं नहीं मानता तुम्हारी फिका को। वो समझ गया कि गैर मुकल्लिद है। ने कहा अच्छा फिका को नहीं मानता तो यही समझा दो कि फिर तुम खुशबू बदबू उसी सौराख से सूंघते हो जहां ये पढ़ रहे थे। तो जैसे बाबा जी को दुआ याद थी लेकिन दुआ का सौराख, शेखुपुरी को आधी आयत याद है लेकिन आयत का मौका महल भूल गया है। हम गाली नहीं देते, दुआ करते हैं कि या अल्लाह अगर इसको आधी आयत आती है तो उसका मौका भी याद करा दे ताकि ये कुरान का नाम लेकर लोगों को गुमराह ना करे। तो मैं अर्ज कर रहा हूं कि अल्लाह के नबी ने वइज़ा करा फान से तू फरमाकर वहां क्या था, वइज़ा कुरिअल कुरान, जब कुरान पढ़ा जाए। यहां बता दिया कि पढ़ेगा कौन? इमाम बाजमात नमाज में। कौन सी सूरत? जो आमीन से पहले खत्म करनी है। कौन सी सूरत? जिसमें गैर मगदूब अलैहिम वलद्दालिन आता है, वो कौन सी सूरत है? तो फातिहा इस किरात में आयत के हुक्म में शामिल है या खारिज है? और जो झूठ बोलता गया है कि अल्लाह के नबी ने खारिज कर दी थी और फिर अपने दिल का गुस्सा निकालने के लिए, हसद और बुग़्ज़ निकालने के लिए काफरों वाली आयतें हमारे इमामों पर पढ़ता गया। तो वइज़ा कुरिअल कुरान से ये मसला समझ आया या नहीं आया जी? तो क्या हो रहा है, आपको नींद ना आ जाए कहीं? एक हदीस का तर्जुमा और कर दूं इस बारे में, क्या ख्याल जी? हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु मुसलमान हो चुके। फिर ये मुख्तर कर देते हैं। उसके बाद आगे चलते हैं। वो हमारे हजरत फरमा गए हैं जो 25 साल हदीस पढ़ाने वाले हैं,
وہ کہتے ہیں کہ ایک مجلس میں 3 طلاقیں دی جائیں تو وہ ایک ہوتی ہے. 25 سال حدیث پڑھتے پڑھاتے رہے, انہوں نے ایک جھوٹی حدیث ان کو ملی ہے. جو حدیث وہ سنا کے گیا ہے ابو رکانہ والی, اس کا پہلا راوی محمد بن اسحاق ہے. کون ہے؟ محمد بن اسحاق. یہ وہ راوی ہے, امام مالک رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں دجال من الدجاج لاتے, بڑے دجالوں میں سے ایک دجال یہ تھا. تو ابو حنیفہ کو چھوڑا, کس دجال کے پیچھے گئے ہو؟ کس دجال کے پیچھے گئے ہو ابو حنیفہ کو چھوڑ کر؟ میرے دل سے گیا پالا ستم کرتے پڑا, مل گئی ہو گارے تجھے کفران نعمت کی بتا. امام احمد رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں لا کنت بین الحجر والحتیم, اگر میں خانہ کعبہ میں حجر اسود اور حتیم کے درمیان کھڑا ہوں, مجھے کوئی پوچھے کہ محمد بن اسحاق کیسا ہے, لقلت انہ کذاب دجال ولست, میں کہوں گا بڑا کذاب اور دجال ہے, اور میں یہ پرواہ نہیں کروں گا کہ کہاں کھڑا ہوں, کیونکہ سچ بول رہا ہوں. وہاب بن خالد فرماتے ہیں کذاب ہے. سلیمان تیمی فرماتے ہیں خدا کی قسم وہ کذاب. ارے دیکھو 25 سال حدیث پڑھانے کے بعد ایک کذاب کے پیچھے گیا, یہ 25 سال کی حدیث کا فائدہ. آگے اس کا استاد سن لے, داؤد بن حسین. میزان الاعتدال میں علامہ ذہبی فرماتے ہیں کہ یہ جھوٹی حدیثیں بنا کر اکرمہ عن ابن عباس کی سند سے بیان کر دیا کرتا تھا. اور علامہ ذہبی نے جھوٹی حدیثوں کی مثال میں یہی مثال بیان کی ہے میزان میں, جو بیچارے عبد الرحمان کا پلے باندھا پھر رہا ہے. کھوٹے سکے ان کی قسمت میں ہیں, کھوٹے سکے ان کی قسمت ہیں بیچاروں. اور آگے اکرمہ ہے جس کے بارے میزان میں لکھا ہے کہ خارجی تھا. کون تھا؟ خارجی. ارے سنیوں سے نکلا, خارجیوں کے پیچھے جانا تھا, اور کہاں جانا تھا بیچارے. یہ حدیث قطعاً صحیح نہیں ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں الطلاق مرتان, طلاق 2 مرتبہ. اب 2 مرتبہ کے 2 معنی ہوتے ہیں, اس کو ایک آتا تھا دوسرا آئے نہیں بچارا. کوئی یہ کہے طلاق طلاق, یہ بھی مرتان. کوئی کہے 2 طلاق, یہ بھی مرتان. اس آیت سے ثابت ہوا کہ جب 2 طلاق کہا تو دونوں واقعہ ہوں گے. وہ کہتا تھا ایک دفعہ کہنے سے 2 واقعہ نہیں ہوتی, اس کو تو آیت کا معنی نہیں آیا. 2 طلاقیں ہو گئیں جب, اس کے بعد اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں فَإِمْسَاكٌ بِمَعْرُوفٍ اور تَسْرِيحٌ بِإِحْسَانٍ. ابھی تمہیں اختیار ہے کہ بیوی کو جانے دو, عدت گزر جائے چلی جائے, یا روکنا چاہتے ہو تو جو طریقہ اسلام میں ہے عدت کے اندر رجوع کر کے روک سکتے ہو. عدت کے بعد نکاح کی گنجائش موجود ہے, تم اسے روک سکتے ہو. لیکن اگر اس کے بعد تیسری طلاق دے دی, فَإِن طَلَّقَهَا, فا جو ہے یہ تاکید بلا مہلت کے لیے آتی ہے, 2 کے بعد فوراً تیسری طلاق دی, تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں پھر وہ اب پہلے خامند کے لیے حلال نہیں ہو سکتی جب تک وہ کسی اور خامند سے نکاح. یہ مسئلہ کس کا ہے؟ قرآن کا. اس کا مسئلہ ہے قرآن پاک کا, یہ مسئلہ ہے. اب فلا تحل لہ قرآن میں ہے یا نہیں جی؟ اس کا مذاق اڑانا قرآن کا مذاق اڑانا ہے یا امام ابو حنیفہ کا مذاق اڑانا؟ مذاق کیا اڑاتے ہیں کہ جی وہ ایک عورت کو 3 طلاقیں دے دی, اس کا خامند مسئلہ پوچھنے گیا, مولوی صاحب نے کہا حلالہ کروانا پڑے گا. اس نے کہا یا تو حلالہ کروا یا وہ مولوی کروائے جس نے فتویٰ دیا. مسئلہ کا حدیث زندہ ہے. سنو, بخاری اٹھاؤ. وہ عورت کس سے مسئلہ پوچھنے گئی ہے؟ رفاع قرظی کی بیوی ہے, اس کا نام تمیمہ بنت وہب ہے. رفاع قرظی نے اسے 3 طلاقیں دی. اس نے عبد الرحمان بن زبیر, اسی قبیلے کا آدمی تھا, اس سے نکاح کر لیا. اب مسئلہ پوچھنے وہ کسی مولوی سے نہیں گئی, اللہ کے نبی پاک کے پاس. اور وہ بیچاری بیان کر رہی ہے کہ حضرت میں نے نکاح تو کیا ہے لیکن انہو کا خطبۃ صوب ھذا, کہ حضرت وہ ناکارہ آدمی ہے, جمع نہیں کرتے. اب اگر طلاق ہو جائے اس سے میں لوں, وہ مجھے طلاق دے تو عزت گزار کر میں پہلے خامند سے نکاح کر سکتی ہوں یا نہیں؟ حضرت نے فرمایا نہیں, جب تک وہ تیری مٹھاس اور تو اس کی مٹھاس کو نہ چاہے.
उस वक्त नहीं कर सकती। तो ये मसला बताने वाले कौन हैं? हजरत मोहम्मद रसूल सल्लम। और ये झूठ है कि हजरत तमीमा ने ये कहा हो कि या नबी पाक हलाला करवाएं या तू हलाला करवाएं। ये अल्लाह के नबी की हदीसों का स्टेज पर मजाक उड़ाने वाले और कहते हैं कि हम लोग अहले हदीस हैं। याद रखें, ये अवाम को मुगालता देते हैं। तलाक जो है उसके देने का सही तरीका भी है, गलत भी है। हैज में माहवारी के दिनों में तलाक देना बिदअत और गुनाह है। बुखारी मुस्लिम में हदीस है कि हजरत अब्दुल्ला बिन उमर रजी अल्लाह तआला अन्हुमा ने अपनी बीवी को हालते हैज में तलाक दे दी। अल्लाह के नबी पाक ने फरमाया कि रजू करो। तलाक देना जायज नहीं था, लेकिन तलाक गिनी गई, वाकया हो गई। अब रजू करने का हुक्म दे रहे हैं। कियास तो कहता है कि नाजायज थी तो वाकया ना होती, लेकिन हम ऐसे कियास को नहीं मानते जो नस के खिलाफ। दार कुतनी में ये अल्फाज हैं, सुनने कुबरा बहकी की साथ में जिल्द ये मेरे हाथ में है, इसी मदरसे की है। इसमें आगे अल्फाज ये हैं, अब्दुल्ला बिन उमर रजी अल्लाह तआला अन्हुमा ने अर्ज किया, हजरत ये तो मैंने एक तलाक दी थी, आप रजू करने का फरमा रहे हैं, अगर मैं तीनों दे दी होती फिर उसी एक हैज में कितनी दे दी होती? तीनों। अल्लाह के नबी फरमाते हैं गुनाह भी होता और औरत भी जाती। अब गुनाह किन तीन तलाकों का है? जो एक मजलिस में दी जाए वही गुनाह वाली है ना। अगर तीन तोहरों में दी जाए वो गुनाह नहीं है। गुनाह का लफ्ज ये बता रहा है कि ये उस तलाक का मसला है जो एक मजलिस में दी जाए। तो अब देखिए अल्लाह के पैगंबर फरमा रहे हैं, इसी में आगे दूसरी रिवायत है कि हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु के पास एक आदमी आया, उसने कहा मेरा निकाह हुआ था, अभी बीवी की रुखसती नहीं हुई और मैंने उसे कहा तुझे 3 तलाक, अब मैं उससे रजू या निकाह कर सकता हूं या नहीं? हजरत उमर रजी अल्लाह तआला ने फरमाया कि नहीं कर सकते। आयत पढ़ी, फला तहिल्लु हत्ता तनकिह ज़ौजन गैरा। कौन आयत पढ़ रहे हैं? हजरत फारूक आज़म रजी अल्लाह तआला। उसने पूछा कि हजरत मैंने सुना है कि आपके बेटे ने बीवी को तलाक दी थी तो अल्लाह के नबी ने रजू का हुक्म दे दिया। हजरत उमर ने फरमाया मेरे बेटे ने 1 तलाक दी थी, बाकी हक महफूज रखा था और तू तीनों देकर आ गया है। उसे रजू का हक था, तुझे रजू का हक का नहीं। हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु के पास एक आदमी आया, उसने कहा मैंने अपनी बीवी को कहा तुझे 1000 तलाक। इतनी बात कहने में कितने महीने लगते हैं भला? 1000 तलाक जी। हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं 3 तलाकों से बीवी बायन होगी और बाकी और गुनाह सर पर कायम होगा। आयत पढ़ी, फला तहिल्लु हत्ता तनकिह ज़ौजन गैरा। हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद रजी अल्लाह तआला के पास एक आदमी आया, उसने कहा मैंने आज अपनी बीवी को कहा तुझे इतनी तलाकें जितने आसमान के सितारे। अब्दुल्ला बिन मसूद रजी ने फरमाया अब ये कितने महीनों में इतनी बात होती है जी? 1 सेकंड में। तो उन्होंने फरमाया कि 3 से औरत बायन हो गई, यही आयत पड़ी और बाकी तेरा गुनाह तेरे सर पर रहा। इमाम हसन रजी अल्लाह तआला अन्हु हजरत अली के साहबजादा हैं। इसी सुन्नह कुबरा में उनका रिवायत मौजूद है कि जब हजरत अली कर्रमल्लाहु तआला वजहू की शहादत हुई तो आपके हाथ पर बैत खिलाफत हुई, इमाम हसन के हाथ पर, बड़े थे ना बेटे। तो बैत के बाद जब घर तशरीफ लाए, आपकी एक बीवी का नाम था आयशा कसअमिया, उसने आपको मुबारक दी कि हजरत मुबारक हो, आज आप अमीरुल मोमिनीन और खलीफतुल मुस्लिमीन बन गए हैं। हजरत इमाम हसन रजी अल्लाह तआला अन्हु को खलीफा बनने की इतनी खुशी नहीं थी जितना बाप की जुदाई का गम। तो गम के मौके पर कोई मुबारक दे तो फिर गुस्सा आ जाता है ना, उन्हें गुस्सा आ गया। उसने कहा अंते तालिकुम सलासन, तुझे 3 तलाक। कौन तलाक दे रहे हैं? हजरत हंस हासन रजी अल्लाह तआला। किसको? अपनी बीवी आयशा का तमीयत। उसने इद्दत गुजारनी शुरू कर दी। जब इद्दत के दिन पूरे हो गए, इमाम साहब ने उसका जो महर था वो अभी देना था, वो भी, और 10,000 रुपया मजीद ये उनको भेजा उस औरत को।
لیکن جو لے کر گیا تھا وہ پیسے لے کر واپس آ گیا. نے پوچھا کہ وہ چلی گئی ہے کہ نہیں جی ابھی تیاری کر رہی. پیسے کیوں نہیں لیے؟ اس نے کہا کہ اس نے ایک شعر پڑھا ہے کہ جو دوست مجھے اپنے پاس سے جدا کر رہا ہے میں اسے یہ کلید متا کیسے قبول کر سکتی ہوں. جب یہ شعر سنایا تو امام حسن رضی اللہ رو رہے ہیں. فبکا، رونے لگے اور روتے روتے کیا فرما رہے ہیں؟ اگر میں نے اپنے ابا جی حضرت علی کرم اللہ تعالی وجہ سے اپنے نانا حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ حدیث نہ سنی ہوتی کہ جو شخص 3 مہینوں میں اپنی بیوی کو 3 طلاق دے یا مبہم طور پر 3 طلاق دے وہ تینوں ہو جاتی ہیں، تو میں آج اپنی اس بیوی سے رجوع کروں. اب امام حسن تو رو رہے ہیں. انہیں کوئی 25 سال حدیث پڑھانے والا مفتی نہیں ملتا کہ حضرت یہ میرے پاس حدیث ہے آپ رجوع کر لیں، گناہ میرے ساتھ. ایک مجھے کہنے لگا تم حلالے کا فتویٰ دیتے ہو، میں تم حرامہ کرواتے ہو ساری عمر. کراتے ہیں حرامہ یا نہیں؟ کہتے ہم تو یہ کہتے ہیں اگر فتویٰ نہ بھی دیا وہ بیوی کو لے جائے گا. ہم کہتے چلو 4 پیسے ہمیں بھی مل جائیں گے اور یہ بھی فتویٰ دے دیتے بیوی کو لے جائے، چلو کچھ نہ کچھ تو ہو جائے گا نا. میں نے کہا کچھ نہ کچھ نہیں، بہت کچھ ہو گیا. کہنے کے وہ کیا؟ میں نے کہا اگر وہ تیرے فتوے کے بغیر اکٹھے رہتے تو ساری عمر ان کا دل ملامت کرتا کہ ہم گناہ کر رہے ہیں. گناہ کو گناہ سمجھ کے کرنا گناہ ہے، لیکن تیرے فتوے کے بعد اس گناہ کو حلال سمجھ کے کرتے ہیں. گناہ کو حلال سمجھ کے کرنے والے کا ایمان ہی برباد ہو جاتا ہے. ارے تو نے پیسہ بھی لیا، ان کا ایمان نہیں برباد کرنا. اور پھر کہتا ہے جی کچھ نہ کچھ ہو جائے گا، کچھ نہ کچھ. آج ان مفتیوں کو اس مسئلے کا پتہ نہیں. خیال قرون کے چور مسئلہ جانتے تھے. چور امام صاحب کا زمانہ ہے، چوروں نے ایک مکان کو نقب لگائی. اب جب سامان باندھ لیا اٹھا رہے ہیں تو اتفاقاً مالک مکان کی آنکھ کھل گئی. اب عام طور پر چوری کا اصول یہ ہوتا ہے کہ ایک آدھ آدمی محلے کا ہوتا ہے، اس میں وہ جو محلے والا تھا نا قریبی، اس کو آپ نے پہچان لیا. وہ گھر والے نے کہا تو فلانا ہے، بس اس کا تو وہ گردی وہیں سے گر گئی. اس نے کہا کہ عدالتوں میں فقہ حنفی نافذ ہے، کل کو ہاتھ کاٹ دیں. اب کیسے ہاتھ بچے؟ کہا کہ اب ایک ہی صورت ہے کہ اس کو قتل کر دو تاکہ یہ ہمارا نام نہ بتا سکے. اس کو پکڑ لیا، ہم قتل کرتے ہیں تجھے. اس نے کہا کہ بھئی میرا گھر بھی لوٹا، قتل بھی کرنے لگے ہو. اس نے کہا کہ تو لوگوں کو بتائے گا. قاضی صاحب کو عدالت میں جا کے کہ فلاں چور ہے. اس نے کہا میں نہیں بتاتا. چور کا ایک چور کو ترس آیا، اس نے کہا کہ چلو اس سے قسم لے لو، یہ اگر قسم دے دے کہ میں چور کا نام نہیں بتاؤں گا تو چھوڑ دو. تو ایک چور کہنے لگا قسم کھاؤ، دوسرا چور کہنے لگا نہیں یہ اب قسم کھا لے گا، پھر نام بتا دے گا، 10 مسکینوں کو کھانا کھلا دے گا، کفارہ قسم کا ادا کر دے گا، ہاتھ ہمارے کٹوا دے گا، مال بھی واپس لے لے گا، ہمارے ہاتھ بھی کٹوا دے گا. اب وہ رو رہا ہے بیچارہ. ایک اور چور تھا، اس کو ترس آیا. اس نے کہا کہ بھئی اس سے قسم ہی ایسی لے لیتے ہیں جس کے بعد یہ کچھ کر نہ سکے. کیا؟ اس نے کہا بھی تیری جان تب بچتی ہے تو یہ قسم کھا کہ اگر میں چور کا نام بتاؤں تو میری بیوی کو 3 طلاق. اب چوروں کو بھی پتا تھا کہ یہاں کوئی 25 سالہ شیخ الحدیث نہیں ہے جو یہ فتویٰ دے دے گا، اور یہ وہاں سے جا کر فتویٰ لے آئے گا اور فتویٰ لا کے ہمارے ہاتھ کٹوا دے گا. چور جو سارے علاقے میں گھومتے پھرتے رہتے ہیں ان کو پتا تھا کہ کوئی ایسا فرقہ موجود ہی نہیں دنیا میں. وہ تو ملکہ کے وکٹوریا کے دور میں پیدا ہوا نا فرقہ. اب جناب اس نے یہ قسم کھا لی، چور سامان لے کے چلے گا. صبح جب یہ باہر نکلا تو اب وہ جناب اشارے کر رہے ہیں کہ دیکھا ہم نے کیسا باندھا تجھے. وہ کہتے ہیں نقصان مایا اور شماعت پہ ہمسایا. بڑا پریشان. اب یہ مفتیوں کے پاس جائے کہ ہمیں بتائیں کہ یہ کیا اب ہو سکتا ہے کوئی صورت. وہ کہیں کہ اگر نام بتائے گا تو بیوی جاتی ہے. دونوں چیزیں تجھے نہیں مل سکتی. گھر لینا ہے تو بیوی جاتی ہے، بیوی رکھنی ہے تو گھر کو صبر کر لو، اور کوئی صورت نہیں. آخر کسی نے کہا کہ امام صاحب آئے ہوئے ہیں حج کے لیے، امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ، ان کے پاس جاؤ ذرا. امام صاحب کے پاس گئے. امام صاحب نے فرمایا کہ کوئی بات نہیں، بیوی بھی رہے گی، سامان بھی ملے گا، چوروں کے ہاتھ بھی کٹے گا. کہ حضرت کیسے؟
फरमाया मैं खुद काम करता हूँ आगे। तो हजरत इमाम साहब रहमतुल्लाह ने उस इलाके के SHO थानेदार साहब को बुलाया और खुद सारी बात समझा दी कि चोर मोहल्ले के हैं, ये अगर नाम बताता है तो बीवी को 3 तलाकें पड़ती हैं, ये बेचारा बड़ा मजबूर है। तुम मोहल्ले के सब लोगों को तफ्तीश के लिए इकट्ठे कर लो एक जगह हवेली में, दरवाजे पर कुर्सी पर बैठ जाओ, ये तुम्हारे साथ बैठ जाएगा, एक एक को निकालते जाओ और एक एक आदमी के बारे में पूछते जाओ क्या ये तेरा चोर है। उसको समझा दिया घर वाले को कि जो तेरा चोर नहीं होगा ना, कड़क के कहना नहीं जी, और जब तेरा चोर आ जाए ये 100 मरतबा पूछे तेरा चोर है, तू खामोश ही रहना चाहिए, तूने नाम लेना नहीं उसका, तू नाम लेगा तो बीवी पर तलाक पड़ेगी। थानेदार साहब को समझा दिया कि जहां ये खामोश रहे बस उसको पकड़ लेना। तो देखिए इमाम साहब रहमतुल्लाह ताला अलैह ने उसको वो तरीका समझा दिया, चोर पकड़े गए, उनके हाथ कटे, सामान मिला, लेकिन बीवी पर 3 तलाकें वाकया नहीं। इसी तरह एक और अजीब वाकया है, शायद उस मौके में अल्लाह ताला जबान से वैसी ऐसी बातें निकलवा देता था ताकि ये मसले तारीखी हकीकत बन जाएं और लोगों को मसले आसान हो समझने। तो कहीं मियाँ खामद की कहीं बीवी से कोई लड़ाई थी थोड़ी बहुत, तो वो बाहर से आया थका मांदा काम करके, तो बीवी खाना लाई। तो जब ऐसा मौका हो तो आपको भी तजर्बा है ना कि साथ खाना साथ थोड़ा थोड़ा बुड़बुड़ भी होता है ना, कुछ ना कुछ। वो खाना रख के गई, कुछ बुड़बुड़ाती भी गई, पानी लेने गई। अब खामद को जरा गुस्सा आ गया कि ये बुड़बुड़ाती जा रही है और बुड़बुड़ाती आ रही है पानी का प्याला लिए। उसने कहा अगर मैं तेरे हाथ से ये पानी का प्याला पीऊं तुझे 3 तलाक, अगर तू वापस जाके घड़े में डाले फिर 3 तलाक, जमीन पर गिरा दे फिर भी 3 तलाक, तू पी ले फिर भी 3 तलाक, किसी और को पिला दे फिर भी 3 तलाक। नहीं जनाब, गर्दान पड़ी बगैर। अब ये सारी गर्दान पड़ने के बाद फिर उठा कि वो घर तो उजड़ जाएगा भाई। अब गया मौलवी साहबान के पास, हजरत कोई सूरत है, कोई जान बच जाए। सब कहने लगे तू सारे दरवाजे बंद करके आ गया, अब कोई सूरत नहीं। किसी ने कहा कि इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह के पास जाओ, ये मुश्किल वहां हाल होगी जाके। वो इमाम साहब के पास पहुंचा तो कहा कि हजरत ये कुछ हो गया है। अब सब मुफ्ती साहबान कहते हैं कि सब दरवाजे बंद हो चुके, कोई खुला नहीं। इमाम साहब मुस्ताद फरमाने के सैकड़ों दरवाजे खुले हैं अभी। हजरत को पानी लेके खड़ी है प्याला वहीं, मैं मसला पूछने आया हूँ, क्या करें? फरमाया एक बड़ा कपड़ा ले लो, उसमें पानी जज्ब करके हवा में सुखा दो। अब जितनी बातें तुमने कही थी उनमें से एक भी नहीं हुई, इसलिए तलाक वाकया नहीं। मुहद्दिस आजम मसर बिन कद्दाम रहमतुल्लाह ताला अलैह पास बैठे थे। उन्होंने उठकर इमाम साहब की पेशानी पर बोसा दिया, फरमाया अबू हनीफा तेरे जैसे बेटे माए रोज रोज नहीं जना, हजारों साल नरगिस अपनी बेनूरी पे रोती है, बड़ी मुश्किल से होता है चमन में दीदा वर्ता। खलीफा हारून रशीद ने एक दिन बैठे अपनी बीवी को कह दिया, कहीं गुस्से होगा, अगर आज सूरज गुरूब होने से पहले, जुबैदा को कहा, अगर आज सूरज गुरूब होने से पहले तू मेरी हुकूमत से बाहर ना निकल जाए तो तुझे 3 तलाक। अब वो हवाई जहाज का जमाना नहीं था, गाड़ियां उस वक्त नहीं थी, मोटरें कारें, साइकिल भी नहीं होता था किसी के। और अब्बासी हुकूमत कितनी बड़ी हुकूमत है। वासिक बिल्ला अब्बासी खड़ा है, आसमान पर एक बादल का टुकड़ा तैरता जा रहा है, उसको देखकर कहता है कि जहां जी चाहे जाके बरस लेना, जहां जी चाहे जाके बरस लेना, जहां तू बरसेगा जो गल्ला उगेगा उसका खराज मेरे ही खजाने में। अपनी हुकूमत की वसत बयान कर रहा है। ये वही वासिक बिल्ला अब्बासी है जिसने बाकायदा एक वफद भेजा कि सद्दे जुल्करनैन का पता करो, जिसका कुरान में जिक्र है कि वो कहां है। ये वफद वहां पहुंचा। नवाब सिद्दीक हसन खैर मुकल्लद अपनी किताब रियाजुल मुर्ताज में लिखते हैं कि उस वफद ने वापस आकर जो बयान दिया है, नवाब साहब की किताब फारसी में है, उन्होंने आकर वफद ने बयान दिया कि मुहाफिजाने सद हम दीन इस्लाम दाश्तन,
کہ اس حد کے پاس رہنے والے جتنے لوگ ہیں سب مسلمان ہیں. ہم دین اسلام داشتن و مذہب حنفی، اور سارے کے سارے حنفی ہیں. اما سلطنت عباسیہ بے خبر ہیں، لیکن انہیں عباسی حکومت کا پتہ نہیں ہے کہ کوئی عباسی حکومت بھی دنیا میں. ارے حکومت جہاں اتنی دور حکومت کی سرحد رہ جاتی تھی وہاں حنفیت پہنچی ہوئی. تو اب بادشاہ خلیفہ بھی مسئلہ پوچھنے کے لیے بگا رہا ہے غلاموں کو. ملکہ بھی بیچاری بھیج رہی ہے کہ کوئی صورت ہے اب کہاں جاؤں. ایک عورت لونڈی امام صاحب کے پاس آئی، نے عرض کیا کہ ملکہ نے مسئلہ پوچھنے بھیجا. اب جو سورج قریب الغروب ہو رہا ہے، ادھر خلیفہ ہارون رشید کا دل ڈوبتا جا رہا ہے، ادھر ملکہ کا دل ڈوبتا جا رہا ہے کہ بس سورج غروب ہوا اور طلاق مسئلہ ہو. خلیفہ ہارون رشید کی اتنے وسیع ملک میں کوئی 25 سال حدیث پڑھانے والا موجود نہیں تھا کہ خلیفہ ہارون رشید کو پتا ہوتا کہ فلاں سے فتویٰ مل جائے گا، فلاں سے فتویٰ مل جائے گا. وہ حکومت اسلامی تھی، انگریز کی حکومت تھوڑی تھی وہاں یہ فرقہ ہوتا. یہ غیر مقلدیت کے کھوٹے سکے وہاں موجود ہی نہیں تھے. یہ تو ملکہ وکٹوریہ کے کرے ہوئے سکے ہیں نا. خیر عصر کے بعد وہ لونڈی آئی مسئلہ پوچھنے. امام صاحب نے فرمایا کہ واپس چلی جاؤ اور ملکہ سے جا کر یہ کہو کہ امام صاحب فرماتے ہیں کہ میں پردے کا انتظام کر دیتا ہوں، مسئلہ خود آ کے پوچھو، میں کسی کو نہیں بتاؤں گا. اب اس بیچاری کو ضرورت تھی. امام صاحب نے جا کے ایک صاحب کا پردہ ہوتا ہے پردہ کرا دیا. ملکہ آئی، آ کے بیٹھ گئی. نوکرانی نے امام صاحب کی خدمت میں عرض کیا کہ حضرت ملکہ تشریف لے آئی ہے. فرمایا اچھا میں بتاتا ہوں. ابھی باتیں کرتے رہے، ادھر مغرب کی اذان ہو. امام صاحب نے نماز پڑھائی، ملکہ نے بھی اس پردے میں نماز پڑھی. نماز کے بعد امام صاحب پردے کے قریب آئے. بیٹی کیا مسئلہ پوچھنا ہے؟ تو اب سورج غروب ہو چکا ہے. فرمایا تو مسجد میں کب آئی تھی، سورج غروب ہونے سے پہلے یا بعد میں؟ نے کہا جی پہلے. فرمایا پھر طلاق نہیں ہوئی. مسجد میں ہارون رشید کی کوئی حکومت نہیں ہے، یہاں صرف خدا کی حکومت. میں نے تجھے صرف اس لیے یہاں بلایا تھا تاکہ یہ جب مسجد میں آئے تو ہارون کی حکومت سے باہر ہو جائے. جب سے تو مسجد میں بیٹھی ہے تو ہارون کی حکومت سے باہر. اندازہ لگائیں. امام صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ بیٹھے ہیں. ایک آدمی بڑا پریشان آیا، مکہ مکرمہ میں بیٹھے ہیں. نے کہا حضرت بس کچھ گھر میں لڑائی ہو گئی تھی، ایک بات زبان سے نکل گئی کہ اگر آج 1 گھنٹہ میں ایسی عبادت نہ کروں جو میرے سوا کوئی انسان نہ کر رہا تو تجھے 3 طلاق. اب میں مسئلہ پوچھتا پھر رہا ہوں کہ میں کوئی نفل پڑھنے شروع کر دوں گھنٹے کے لیے. لوگ کہتے خدا جانے ہزاروں آدمی نفل پڑھ رہے ہیں. میں قرآن پاک کی تلاوت کروں، خدا جانے کتنے آدمی قرآن کی اس وقت تلاوت کر رہے ہیں. میں کلمہ شریف کا ذکر کروں، اللہ کے بندے خدا جانے ہزاروں آدمی کلمے کا ذکر کر رہے ہیں. سب طرف سے مایوس ہو گیا ہوں. اب آپ کے پاس بھیجا ہے انہوں نے کہ امام صاحب کے پاس جاؤ. امام صاحب نے فرمایا کوئی بات نہیں، میں انتظام کرتا ہوں. خلیفہ صاحب سے فرمایا کہ یہ مسلمان بیچارہ بڑا پریشان حال ہے، تو ذرا اعلان فرما دیں کہ 1 گھنٹے کے لیے خانہ کعبے کا طواف کرنے کے لیے اور کوئی نہ آئے. اب شاہی اعلان تھا، سب کو روک دیا گیا. امام صاحب نے فرمایا لو تم 1 گھنٹہ طواف کر لو. اب یہ وہی بات ہے جو تیرے سوا کوئی اور انسان نہیں کرتا. سید خاندان بہت بڑا آباد ہے کوفہ میں. ایک بچہ ہے بیچاروں کا، نوجوان لڑکا فوت ہو گیا. جنازہ جا رہا ہے، سید کا جنازہ ہے. سب قاضی صاحبان بھی ساتھ ہیں، ائمہ حضرات بھی ساتھ ہیں، عوام بھی ساتھ. اس لڑکے کی والدہ بیچاری برقع پہن کے وہی پیچھے پیچھے آ رہی ہے. جنازہ دور نکل گیا تو لڑکے کے والد نے اس عورت کے خاوند نے جب پیچھے دیکھا تو بیوی بھی اس کی آ رہی ہے. تو بڑا غصہ آیا، غیرت آئی کہ یہ کیوں باہر آئی گئی. اس نے کہا واپس چلی جا. اس نے کہا میں بیٹے کا جنازہ پڑھ کے واپس جاؤں. اس نے کہا اگر تو نے قدم آگے رکھا 3 طلاق. اس نے کہا اگر میں
बगैर जनाजा पढ़े वापस गई तो सारे गुलाम आजाद। अब जनाब जनाजा वहां रख दिया। काजी इब्ने अबी लैला भी हैं, काजी मसद बिन कद्दाम भी हैं, काजी शेख नफी भी हैं, बड़े बड़े काजी, बड़े बड़े मुफ्ती 60 है, धूप में खड़े हैं। क्या करें? औरत वहां खड़ी है, आगे कदम उठाती है, तलाकें 3 पड़ती हैं, पीछे कदम उठाती है, उसने कहा अगर मैं बगैर जनाजा पढ़े वापस गई तो सारे गुलाम आजाद। अब जनाब जनाजा वहां रख दिया। काजी इब्ने अबी लैला भी हैं, काजी मसद बिन कद्दाम भी हैं, काजी शेख नफी भी हैं, बड़े बड़े काजी, बड़े बड़े मुफ्ती 60 है, धूप में खड़े हैं। क्या करें? औरत वहां खड़ी है, आगे कदम उठाती है, तलाकें 3 पड़ती हैं, पीछे कदम उठाती है तो घर बर्बाद हो रहा है। क्या करे बेचारे? काजी मसद बिन कद्दाम ने, इमाम अबू हनीफा खड़े थे एक तरफ, पूछा अबू हनीफा सारे लोग परेशानी में है, कोई हल? फरमाया क्या परेशानी है? अब क्या करें? फरमाया जनाजा पीछे ले आओ, वहां रख के सफे बना लो, ये औरत तो वहीं इन्हीं कदमों पर पीछे मुंह करके जनाजा पढ़ ले, यहीं जनाजा पढ़ ले, और जनाजा यहां पढ़ के जनाजा आगे ले जाओ कब्रिस्तान। काजी शरीक नफी जो है हाथ चूम रहे हैं। तो अबू हनीफा किसी का जहन यहां तक नहीं पहुंचा जो खुदा ने तुझे दिया। काजी हसन बिन अम्मारा, ये वो काजी साहब हैं जिन्होंने हमारे इमाम साहब को आखिरी गुस्ल दिया। तो गुस्ल दे रहे हैं और रो रहे हैं, आंखों से आंसू की लड़ियां जारी हैं। अबू हनीफा तू वो है जिसने 55 हादी की। अबू हनीफा तू 61 कुरान रमजान में खत्म कर। अबू हनीफा तुझे खुदा ने तौफीक दी थी, तूने कानून इस्लामी को मरतब किया। किस तरह गुस्ल दे रहे हैं, इमाम साहब के फजाइल सुना रहे हैं। नजर उठा के देखा, दुकानदार भी खड़े रो रहे हैं, जिम्मेदार भी खड़े रो रहे हैं, अवाम भी खड़े रो रहे हैं, उलमा भी खड़े रो रहे हैं। काजी साहब ने कहा अवाम को खिताब करके, क्यों रो रहे हो? तुम्हारे रोने का दिल नहीं है, तुम्हें मसला नहीं आएगा, इमाम मोहम्मद बताएगा। तुम्हें मसले की जरूरत होगी, काजी अबू यूसुफ बताएगा। आज अबू हनीफा काजियों को यतीम करके चला गया है, अब काजी इब्ने अबी लैला किसका मुंह देखे? अब काजी मसद बिन कद्दाम किससे मसला समझने जाया करेगा? अब काजी अबू यूसुफ किसके साथ फैसला पूछने जाएगा? एक वाकया सुना दो अगर नींद नहीं आ रही तो। काजी इब्ने अबी लैला फैसले देते, इमाम साहब फैसलों पर नजर रखा करते थे। तो कभी उनकी गलती बताते, उनको समझाते, आखिर वो भी इंसान थे, कभी तो शुक्रिया अदा करते और कभी उनको गुस्सा भी आ जाता कि अबू हनीफा रोज ही मेरे फैसले में गलती निकाल देते हैं कोई ना कोई। उन्होंने हुकूमत को दरखास्त दी कि अगर मुझे काजी रखना है तो अबू हनीफा को फतवा देने से रोक दिया जाए। काजी की दरखास्त की मंजूर हो गई। इमाम अबू हनीफा को आर्डर आ गया कि आप फतवा ना दें। इमाम साहब ने कहा ठीक है, और मुफ्ती मौजूद है वो देंगे। 3 दिन हैं इस बात को कि एक मुकदमा आ गया। मुकदमा क्या है? किसी दूसरे इलाके से मियां बीवी 2 आए हैं, कूफे के बाहर कहीं मकान में रहते हैं, करीब बाहर की तरफ। सारा दिन वो बेचारा मेहनत मजदूरी करता है, रात को घर चला जाता है। वो जो असर के बाद घर गया तो बीवी घर नहीं है। एक दिन इधर पता किया, बताया क्या होगी। 2-4 घरों में पता पूछा तो एक घर में बैठी है। मैं कहा घर आओ। मैं कहा तू कौन है? मैं तो इसकी बीवी हूं। वो बेचारा बड़ा परेशान, अब वो मानती नहीं कि मैं तेरी बीवी हूं। उसने फौरन अदालत को दरखास्त दी कि अदालत फौरी तौर पर मेरी बीवी को सुपुर्दारी में ले और सुबह फैसला करके मेरी बीवी मेरे हवाले कर। अदालत ने उसको अपनी सुपुर्दारी में ले लिया। सुबह जनाब केस आ गया, वो भी आ गई और ये भी चला गया। उसने कहा तेरे निकाह के गवाह हैं साथ? कहाँ निकाह हुआ था? ये फलां मुल्क में हुआ था। गवाह? कहा जी वहां है, यहां थोड़े हैं साहब। ये कोई जरूरी है कि आदमी बीवी को लेकर सफर करे तो निकाह के गवाह साथ हों कि पता नहीं किस स्टेशन पर जाकर इसने गैर मुकल्लद हो जाना है।
اور نکاح کا انکار کر دینا ہے، یہ کس کو پتا؟ اور جس کے وہ گواہ مر جائیں وہ تو بیچارہ ہر وقت پریشانی میں ہے کہ کیا بنے گا۔ اس نے کہا پھر عدالت کچھ نہیں کر سکتی۔ یہ کہا عدالت ہے کس کام کے لیے اگر انصاف نہیں کر سکتی؟ قاضی مسعود بن قدام کو بھی بلا لیا گیا، حسن بن عمارہ کو بلا، فل بینچ بیٹھ گیا جسٹس صاحبان کو، کوئی بات سمجھ میں نہیں آتی۔ قاضی ابن لالا نے کلرک کو آواز دی، منشی کو، کہ کاغذ قلم لاؤ، درخواست لکھی کہ اہم مقدمے میں امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے مشورہ کی ضرورت پڑ گئی ہے، اس لیے حکومت نے فتویٰ دینے کی اجازت دے دی۔ اب جناب اجازت نامہ لے کر 7 جج صاحبان امام صاحب کے دروازے پر جائیں۔ امام صاحب کے وہ بھی ساتھ ہیں، میاں بیوی۔ امام صاحب کے سامنے بات آئی، اس آدمی سے پوچھا کہ کوئی اور بھی وہاں سے ساتھ آیا تھا اس علاقے سے تمہارے؟ کہا جی کوئی نہیں۔ تو کوئی انسان نہیں ہے، کوئی جانور ہی آیا ہو وہاں سے تمہارے ساتھ؟ اس نے کہا جی ایک کتا ہمارے ساتھ آیا ہوا ہے۔ امام صاحب مسکرا کر فرمانے کہ پھر کیوں روتا ہے، بیوی مل جائے گی۔ کہا جی وہ کیسے؟ میں کتے سے شہادت لے لیتے جا رہا، کتا گواہی دے گا؟ سارے حیران ہیں کہ کتا کیسے گواہی دے گا۔ امام صاحب نے فرمایا کہ موقع دیکھنا ہے جا کے، چلو۔ سب جج صاحبان اور امام صاحب تشریف لے جا رہے ہیں، بیٹھ گئے، کتا سامنے بیٹھا ہے۔ امام صاحب نے فرمایا کہ 8-10 عورتیں برقع پہن کر اس عورت کو بھی فلاں کمرے میں بٹھا دے، یہ ابھی نہ آئے، ایک ایک عورت سامنے سے ہمارے گزرتی جائے برف کر دیں گے، بس اور کوئی کام نہیں۔ ایک عورت گزری، وہ جناب کتا کپڑے پھاڑنے آتا، بڑی مشکل سے بیچاری کی جان بچائی، وہ نکل گئی۔ دوسری آئی، یہی حال ہے۔ تیسری آئی، کتا بھونکتا ہے، کپڑے پھاڑتا ہے۔ 5 عورتیں جب گزر گئی تو اب امام صاحب نے فرمایا کہ اس عورت کو بھیجو۔ عورت نے سامنے قدم رکھا، کتا پاؤں پر لوٹ رہا ہے، پیار کر رہا ہے۔ امام صاحب نے کہا اے بے حیا عورت، کتا تو اپنی مالکہ کو نہیں بھولا اور تم انسان ہو کہ اپنے خاوند کو بھول گئی۔ اس کی چیخیں نکل گئی برقعے میں۔ اس نے کہا کہ سچ ہے، یہی میرا خاوند ہے۔ تو سارے قاضی صاحبان کہہ رہے ہیں کہ ابو حنیفہ کاش خدا ہماری عمر میں تجھے دے دے۔ یہ مسئلے کہاں سے حل ہوتے؟ تو اس زمانے میں ایسے مفتی نہیں تھے جو یہ کہہ دیں کہ ہم طلاق دیتے ہیں اور پھر شور مچاتے ہیں جی حلالہ ہے، حلالہ ہے، حلالہ ہے۔ پہلی تو بات یہ ہے، ان سے کبھی یہ بھی پوچھا کہ حلالہ کہتے کس کو ہے؟ حلالہ وہ مشروط نکاح ہوتا ہے جس میں ایجاب قبول کراتے وقت یہ کہا جائے کہ میں یہ عورت اتنے ہاتھ مہر کے عوض اس شرط پر تیرے نکاح میں دیتا ہوں کہ ایک مرتبہ صحبت کرنے کے بعد اسے چھوڑ دے۔ لیکن یہاں کوئی ایسا نکاح نہیں کرتا۔ رہا یہ کہ دوسری مجلسوں میں یہ ذکر ہو تو وہ تو میں نے بتایا کہ بخاری کی حدیث میں موجود ہے کہ رفاع قرظی کی بیوی حضرت کے سامنے اپنے دل کی بات بتا رہی ہے کہ میں واپس آنا چاہتی ہوں، یہ کوئی گناہ نہیں۔ اگر فتویٰ لگانا ہے تو اللہ کے نبی پاک کرو۔ پھر ہمارے ہاں اس نے بھی مانا کہ ہدایت میں لکھا ہے کہ حلالہ لعنت ہے، لیکن لعنت اس نے طلاق کو بھی لعنت کہا ہے، 2-3 تقریر میں ہے طلاق لعنت ہے، لیکن دینے سے واقعہ ہو رہی ہے یا نہیں؟ اللہ کے نبی فرماتے ہیں یہ کام ہے لعنت، لیکن یہ حلال کرنے والا ہے اس کے لیے حلال ہو رہی ہے۔ ہم بھی یہی کہتے ہیں، ہم جواز حلالہ کے قائل نہیں، نفاذ حلالہ کے۔ ان بیچاروں کو فقہ آتی ہو تو پھر ہے نا، ویسے جھوٹ بولنا کہ 25 سال میں فقہ پڑھاتا رہا ہوں، ارے جسے فقہ میں جواز اور نفاذ کا فرق معلوم نہیں اس کو فقہ کیا آتی؟ 25 سال بیچارہ خدا جانے کیا کرتا ہے، اسے جواز اور نفاذ کا فرق ہی معلوم نہیں، اور کہتا ہے میں فقہ پڑھاتا رہا ہوں۔ اب میرے خیال میں کچھ چٹیں وغیرہ دیکھ لیں کیا آئی ہیں، شاید کوئی حدیث آ گئی ہو گئی۔ یہ 3 طلاقوں کا مسئلہ لکھا ہے، طلاق و مرتان ہے، اس کی تو میں تشریح کر چکا ہوں۔ حلالہ کی شرعی اصلیت کیا ہے میں نے بتا دیا کہ حلالہ وہ نکاح ہے جو مشروط ہو، ہم بھی اس کو حرام کا مکروہ تحریمی کہتے ہیں، لیکن اس کے جواز کے قائل نہیں، صرف نفاذ کے قائل ہیں، یہی حدیث سے ثابت ہے۔
इमाम अबू हनीफा को इमाम आजम क्यों कहा जाता है? बुखारी मुस्लिम की जो दोनों की मुत्तफक अलैह हदीस है उसको मुत्तफक अलैह क्यों कहा जाता है? कुरान कहता है यह हदीस कहती है। क्या ख्याल है? तो आप कहेंगे उम्मत का इजमा है। यही दलील है या कुछ और भी दलील है आपके पास? तो जब भी कहीं मुत्तफकुन अलैह का लफ्ज लिखा जाएगा तो उससे मुराद बुखारी मुस्लिम की हदीस होगी ना। जिस तरह इस पर इजमा है कि मुहद्दिसीन ये लफ्ज लिखते हैं और कोई मुहद्दिस इसके लफ्ज का इनकार है, इसी तरह इमाम आजम शुरू से हनफी भी लिखते आ रहे हैं, शाफी भी, मालकी भी, हम्बली भी। किसी अहले फन ने इसका इनकार, सबसे पहले इनकार रोपड़ी साहब ने किया है। इनके मियां नजीर हुसैन ने हमारे इमाम को इमाम आजम लिखा है, उठाओ मियारुल हक। मौलाना दाऊद गजनी की सीरत उठाओ, वहां इमाम आजम बार बार लिखा हुआ है। वहीदुज़्ज़मान की किताबें उठाओ, वहां हमारे इमाम को इमाम आजम लिखा हुआ है। अली हसन की किताबें उठाओ, सिद्दीक हसन की किताबें उठाओ, वहां हमारे इमाम को बार बार इमाम आजम लिखा हुआ है। मोहम्मद हुसैन बटालवी हमारे इमाम को इमाम आजम लिखता है। अब चूंकि उन्होंने सवाल पूछा है इसलिए जवाब अर्ज करता हूं। सादिक सियालकोटी ने भी लिखा है, इब्राहिम सियालकोटी ने भी लिखा है। तो ये इस सबसे पहले इनकार करने वाला अब्दुल्ला रोपड़ी बिदती है, जिसने इजमा की मुखालफत की है। अब ये क्या कहता है? अब हम इमाम आजम अपने इमाम को कहते हैं ना। अब ये इश्तिहार शाये करते हैं इमाम आजम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कॉन्फ्रेंस करते हैं ना। हम इनसे पूछते हैं अल्लाह के नबी के जाती और सिफाती नाम कुरान और हदीस में बहुत से आते हैं, उनमें एक नाम भी इमाम आजम नहीं है। आपने ये नाम नया क्यों रखा है अल्लाह के नबी? हमने कभी तुम्हारा नाम नया रखा? तुम कौन हो हमारे नबी का नया नाम रखने वाले? किसी हदीस में आता है हुजूर पाक के लिए इमाम आजम? कुरान में आता है? कहते हमने अपने कियास से रखा है, हमने अपने। मैं कहता हूं अगर यही कियास है तो फिर कायदे आजम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्यों नहीं लिखते? पता है कि अभी जेल की कोल्डी सामने आ जाएगी। कहते हमारा कियास ये कहता है, हमारा कियास ये कहता है कि बड़ा इमाम नबी होता है उम्मती। अरे कल को सिद्दीकी अकबर का मुनकर भी कहेगा कि सिद्दीकी अकबर का माना बड़ा सच्चा है, सिद्दीकी अकबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लिखेंगे, हम नबी को सिद्दीकी अकबर कहेंगे, अबू बकर को नहीं कहेंगे। फिर तुम्हारा कियास कहां जाएगा? तुम अबू हनीफा की जिद में सिद्दीक को भी छोड़ोगे। कल को फारूक आजम का दुश्मन ये कहेगा कि ज्यादा फर्क बयान करने वाला नबी होता है, अब फारूक आजम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कॉन्फ्रेंस हो। अब मैंने एक जगह तकरीर में ये बात बयान कर दी कि ये इनका कियासी नाम है। अब जाने के बाद इन्होंने फिर जनाब वो इश्तिहार शाये किया इमाम आजम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कॉन्फ्रेंस। हमारे मौलवी साहब ने एसी साहब को दरखास्त दे दी कि हमारे पैगंबर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के बेशुमार सिफाती नाम हैं जो कुरान और हदीस में आते हैं। सैयदुल मुरसलीन, रहमतुल आलमीन, खातमुन नबीयीन, नजीर, बशीर, नूर, मुनीर, सिराज मुनीर, इनके अल्फाज बहुत से आते हैं। इन्होंने वो सारे नाम छोड़ दिए हैं जो कुरान और हदीस में। कुरान हदीस को छोड़कर हमारे नबी का एक नया नाम रखा है, ये हमारे नबी पाक की तौहीन है। अगर आप इनको समझा सकते हैं तो समझाएं, वरना हमें इजाजत दी, हम समझा लेंगे। एक ही साहब ने बुला लिया कि ये जो आपने इमाम आजम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लिखा है, कुरान में हजरत के सिफाती नामों में ये नाम है? कहने लगे जी नहीं, कि कुरान में हजरत के और सिफाती नाम हैं। कहते बहुत से हैं। तो तुम्हें वो कुरान वाले नाम क्यों पसंद नहीं आए? क्यों कुरान के मुनकर हो गए हो? कहा ये इमाम आजम हदीस में है अल्लाह के नबी पाक का नाम? ने कहा नहीं। क्या हदीस पाक में अल्लाह के नबी पाक की और नाम है? उसने कहा जी बहुत से हैं। फरमाया तुम्हें अल्लाह के नबी के हदीस वाले नाम पसंद क्यों नहीं आए? तुम कौन होते हो हमारे नबी का नया नाम रखने वाले? हमने कभी तुम्हारे बाप दादा का नया नाम रखा है? कौन हो तुम? जाओ अभी इश्तिहार फाड़ो, वरना तुम्हारे खिलाफ तौहीन रिसालत का केस काम करता। अब बेचारे भागे के लिए आइए हाथ जोड़ते हैं, हम इश्तिहार फाड़ते। हमारे इमाम का लक़ब इमाम आजम क्यों होया?
बुखारी मुस्लिम में एक हदीस से अल्लाह के नबी फरमाते हैं, लौ कानत दीनो इंद सुरैया तनावल राजुल मिन आले फारूक और राजुल मिन आले हाउलाए और रिजाल, इनके अल्फाज आते हैं। अल्लाह के नबी फरमाते हैं अगर दीन सुरैया सितारे तक चला जाए, बात को समझो, हम हैं अहले सुन्नत वल जमात हनफी, फिर याद कर लो, हम हैं अहले सुन्नत वल जमात हनफी, ठीक है। अल्लाह के नबी का ताल्लुक सुन्नत में है और खुदा के नबी को कुरान ने आफताब हिदायत कहा है, सिराजम मुनीरा, ठीक है। वल जमात में सहाबा का जिक्र है और सहाबा को नुजूम हिदायत कहा गया है, सितारे कहा गया या नहीं। अब सितारों तक पहुंचने वाला कौन है? लौ का नब्दीन और इंद सुरैया, वो अबू हनीफा है। कौन है? वो इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह ताला अलैह हैं। तो इसमें ये अल्फाज हैं, अल्लामा सयूती शाफी, इब्नी हजर मक्की शाफी, अल्लामा सालही शाफी, इब्नी अब्दुल बार मालकी, अल्लामा शरानी शाफी, शाह वलीउल्लाह हनफी, इसी तरह अल्लामा फजलुल्लाह मक्की हनफी, इन सब ने लिखा है कि इस हदीस के कामिल मिस्दाक इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह। ये हदीस कई सहाबा से मरवी है। हिलियतुल औलिया में ये तकरीबन 21 सहाबा से मरवी है। तो एक हदीस के अल्फाज ये हैं, हजरत ने जब इमाम साहब की पेशगी फरमाई तो फरमाया आज़मुन्नास नसीबन फिल इस्लाम अहले फारिस। अरे जिनके ईमान को खुदा के नबी ने आजम फरमा दिया हो, हम क्यों ना इमाम आजम कर। अब इन बेचारों ने अपने क्या से ये बात कह रखी है, वरना और कोई बात नहीं है। ये क्या है? इतना बड़ा पलंगा जमात अहल हदीस का दीनो मजहब ऐन कुरान और सुन्नत के मुताबिक है, बिल्कुल झूठ। ना कुरान आता है ना हदीस आती है। कुरान पर भी झूठ बोलते हैं, हदीस पर भी झूठ बोलते हैं। अहल हदीस अल्लाह और उसके रसूल के सिवा किसी शख्स को मुता हकीकी नहीं मानते। तुम अल्लाह रसूल से अपना नाम पहले साबित करके दिखाओ। अहल हदीस तुम्हारा तो नाम ही नहीं। कमा काला रसूलुल्लाह तरक तो फीको हमरान लन तजिल्लु मा तमस्सक तुम्हें किताबुल्लाह व सुन्नत रसूल ही मौता इमाम मालिक। इसकी शरण लिख दो, 1000 रुपए इनाम। अब अंदाजा लगाएं, आगे पीछे आओ। एक हदीस लिखी है वो वही, उसमें बेसनद है मौता भी, उसकी सनद ही नहीं मांग। इसकी सनद लेकर भेजो, क्या है पता लगे। ये लोगों को क्या कहा करते हैं, जो बेसनद बात करता है वो बेदीन होता है। कहता है मसाइल गैर मनसूसा में अहल हदीस इज्तिहाद और तहर्री के कायल हैं, इसके फाइल हैं, बशर्ते के इज्तिहाद क्या शरई हो, लुग़वी मंतकी सोफस्ताई खताबी और जदली न हो। भाई ये जो इसने मुस्बित और मनफी 2 पहलू लिखे हैं ना, जिस कियास के तुम कायल हो उसकी एक हदीस लिखो, और जिनके कायल नहीं हो ऐसी हदीस लिखो कि हजरत ने इन कियासों से मना किया है। फिर पता चलेगा कि जो ऊपर दावा किया हम कुरान हदीस को मानते हैं, वरना ये तेरा अपना कियास है और तेरा मजहब है कि कियास करना शैतान का काम है। अगर तूने हदीस लिख के ना भेजी जिसमें ये हो कि सोफस्ताई कियास हुज्जत नहीं, खताबी कियास हुज्जत नहीं, तो ये तेरा अपना कियास है, तू अपने फतवे से शैतान है। अहले हदीस के नजदीक तकलीफ शख्सी हराम और शिरक फिल आकाम है। इसकी आयत लेकर भेजो, किस आयत में लिखा है मुझसे की तकलीफ शख्सी हराम है? कुरान की कोई आयत नहीं है क़यामत। हदीस लेकर भेजो, ये भी तेरा शैतानी कियास है और कुछ भी नहीं। अरे अभी ऊपर लिखा है तूने कि मैं कुरान हदीस के सिवा कुछ मानता नहीं। तू कुरान का नाम झूठा लेता है। एक आयत लेके के भेज कि इज्तिहादी मसाइल में मुझसे की तकलीफ शख्सी हराम है, इज्तिहादी मसाइल में मुझसे की तकलीफ शख्सी शिरक है। खुदा की कसम 20,000 रुपया और माफ कर दूंगा। वरना याद रखो, ये दुनिया को कुरान हदीस का नाम लेते हो, अपने शैतानी क्या मुझे लेके दे रहे हो।
یہ شیطانی قیاس سے زیادہ کوئی عقیدت نہیں رکھتا مسئلہ. جیسے یہودیوں کے رابوں کے بارے میں آتا ہے کہ وہ اپنی طرف سے چیزوں کو حلال حرام کہتے تھے. جو کہتا ہے تقلید شخصی حرام ہے، قرآن جس کا نام لیتا ہے وہ ہے یہودی رابوں کا مقلد. یہودی راب کہا کرتے تھے جو خدا جس کو حرام نہیں کہتا تو اس کو حرام کہتے تھے. یہ ہیں اتخذوا احبارهم ورهبانهم کے مثاق. چور پکڑا گیا یا نہیں پکڑا گیا؟ دیکھو کتنی جلدی پکڑا گیا. مقلدین کے پاس تقلید شخصی کا کوئی ثبوت نہیں، کیونکہ تقلید شخصی دین میں واجب یا سنت ہوتی تو خود ائمہ مجتہدین بھی تقلید کرتے. کیسا بیوقوف قیاس کر رہا ہے. یہ ایسا ہی ہے کہ سنی مسلمانوں کے پاس نماز باجماعت میں امام کی تابع داری کا کوئی ثبوت نہیں. اگر امام کی تابع داری واجب ہوتی تو امام بھی مقتدی بن کے تابع داری کرتا. ایسا جاہل اور بے. ارے جس کو اتنا بھی پتہ نہیں میں دیکھ کے آ رہا ہوں، اسی کو کہتے ہیں شیطانی قیاس. دیکھو اب شیطانی قیاس کیسے کیسے آ رہے ہیں. ارے جب میں نے مسئلہ واضح کر دیا ہے کم کم وہی سن لیتا. امام کی جگہ ہوتا ہے مقتدی، مقتدی کی جگہ ہوتا ہے مجتہد کی جگہ ہے مقلد کی جگہ ہوتا ہے. اس کو اتنا بھی پتہ نہیں بیچارے کو. ایسا بیوقوف ہے. اب امام کی تابع داری نماز میں واجب ہے یا نہیں جی؟ اب کوئی یہ کہے کہ اگر تابع داری واجب ہے تو امام کیوں نہیں کر رہا، اس کو آپ جاہل سمجھیں گے جی؟ جاہل مرکب ہے، یعنی اس کو یہ بھی نہیں پتا میں جاہل ہوں. اس جہالت پر اپنے آپ کو شیخ الحدیث کہتا ہے. اور جناب لوگ پھر بڑے سر دھلتے ہیں جی. بڑا قرآن حدیث سنایا جی، بڑا قرآن حدیث سنایا جی. مولوی صاحب نے قرآن حدیث لکھ کے بھیجا. یہ قرآن حدیث ہے ان کا. آگے کہتے ہیں مقلدین کی بد نصیبی ہے، وہ قرآن و حدیث سے استدلال نہیں کر سکتے، بلکہ ان کا لازم ہے کہ صرف اپنے امام کی پیروی کرتے ہیں. کما سرہ فی الہدایہ فی کتاب الصوم التقریر للترمذی. عبارت لے کے بھیجتا. جھوٹ، میں نے کہا کہ جھوٹ بولنا ان کے مذہب کی سب سے بڑی نشانی ہے. میں پوچھتا ہوں کہ اگر حنفی قرآن و حدیث سے استدلال نہیں کر سکتا، ارے تم نے قرآن پڑھا کن سے ہے؟ پہلا غیر مقلد بتاؤ کون ہے؟ تم نے تو قرآن ہی حنفیوں سے پڑھا ہے. اگر حنفی قرآن یہاں نہ لاتے تم کہاں سے قرآن لیتے؟ تم نے حدیث پڑھی کہاں سے ہے؟ اپنے بڑے شیخ الحدیثوں کی سند لاؤ میرے سامنے. وہ جلتی چلتی جاتی ہے نذیر حسین تک. نذیر حسین شاگرد ہے شاہ اسحاق دہلوی کا. یہ ان کے کہنے سے بتا. وہ حنفی. شاہ اسحاق شاگرد ہے شاہ عبدالعزیز کا، وہ حنفی. شاہ عبدالعزیز شاگرد ہے شاہ ولی اللہ کا، وہ حنفی. اور شاہ ولی اللہ سے سند جاتی ہے مکے مدینے کو. ارے جب تک تمہاری حدیث کی سند میں حنفی نہیں آتے تمہیں نہ مکہ نظر آتا ہے نہ مدینہ نظر آتا ہے. اور تم لوگوں کو کہتے ہو ہم مکے مدینے والے. تمہاری سند ہمارے بغیر مکے جاتی ہی نہیں، مدینے جاتی. اب جب میں نے یہ سوال ملک بھر میں کیا تو بڑے پریشان ہوئے کہ ہم مکے مدینے کا نام لیتے تھے، یہ تو ساری بات غلط ہو گئی. اب انہوں نے نئی ایک سند گڑی کہ شمشاد سلفی کہتا ہے میں شاگرد ہوں محمد گوندلوی کا، وہ شاگرد ہے عبد المنان وزیر آبادی کا، وہ شاگرد ہے عبدالحق یونپینی کا، اور وہ شاگرد ہے قاضی شوکانی کا. اب سند میں حنفی کوئی نہیں آیا، لیکن سند مکے نہیں گئی، یمن کے شیعوں کے پاس گئی. اب پتہ لگا کہ ہیں کہاں کے اصلی گھر. اب پتہ چلا نا. اب ان کی سند گئی ہے یمن کے زیدی شیعہ کے پاس، چوکانی امیر یمانی کے پاس سند جا رہی ہے. یہ ہے جن کی سندیں وہاں تک پہنچ رہی ہیں. اور وہاں ہماری اس عبارت کو لکھو کہ وہاں کیا لکھا. وہاں صرف یہ بات لکھی ہوئی ہے ہدایہ وغیرہ میں کہ وہ آدمی جس کو عام آدمی حدیث کے بارے میں کچھ علم نہیں کہ صحیح ہے یا ضعیف ہے، ناسخ ہے یا منسوخ ہے، اس کو کوئی منسوخ حدیث ملے وہ اس پر عمل کر سکتا ہے یا نہیں. تو ہم کہتے ہیں کہ علماء سے تحقیق کرنی چاہیے یا نہیں. میں آپ کو بتاتا ہوں، اگر کوئی آپ کو بخاری کی حدیث رافضی دکھا دے جس میں یہ لکھا ہے کہ کچھ صحابی آ رہے تھے، صحابی ہے صحابی، اور وہ صحابہ کی مذمت اس سے نکالنا چاہے
تو آپ صحابہ کو برا بلا کہنا شروع کریں گے یا شیخ الحدیث کے ساتھ پاس چلے جائیں گے کہ ذرا مطلب سمجھا دو؟ تو شیخ الحدیث کے پاس مطلب سمجھنے کے جانے کے آپ کافر ہو جائیں گے جی؟ ارے ان کا ایک غیر مقلد آیا، میں نے 20 حدیثیں سنائی رفع جان نہ کرنے کی. میں نے کہا مان لو، سنتا تھا کہتا تھا سمعنا واطعنا، سن لیا مانتا نہیں نبی کی حدیث. آخر میں لوگوں نے پوچھا کیا کرے گا؟ کہتا اپنے مولوی سے اجازت لوں گا جا کر کہ نبی کی ان حدیثوں پر عمل کروں یا نہ کروں. ارے اس پر فتویٰ لگاؤ، تمہارے بھی سارے آتے ہیں. اب میں نے آیت حدیث سنائی ہے نا، قراءت العلماء کے بارے میں سنائی ہے یا نہیں؟ ایک غیر مقلد یہاں بیٹھا ہوا نہیں اٹھا کہ میں ایمان لے آیا اور قرآن کو مان لیا اور حدیث کو مان لیا. اٹھا؟ اگر یہ قرآن حدیث کو مانتے تو یہ حدیث صحیح جو میں نے پیش کی تھی، ان کے کہنے کے مطابق عدالت کا فیصلہ بھی پیش کر دیا کہ حدیث صحیح ہے. لیکن کسی غیر مقلد کو یہ جرت ہوئی وہ اٹھ کر کہتا کہ میں یہ سوال قرآن پر مبنی ہے، حدیث پر مبنی ہے، شیطانی قیاس پر مبنی ہے. کس پر مبنی ہے؟ اللہ کے نبی سچ فرما گئے ہیں فقیہ واحد اشد علی الشیطان من. جنگ شروع ہو گئی ہے، ایک طرف فقیہ ہے ایک طرف شیطان ہے. اب شیطان فقہا کے خلاف وسوسے پیدا کر رہا ہے. آگے ہے کیا تقلید کا لفظ قرآن حدیث میں جانوروں کے علاوہ کبھی انسانوں کے لیے بھی استعمال ہوا ہے؟ ہرگز نہیں. یا کہتا سینہ زوری ہے، تحکم بلا دلیل ہے. فاتوا ببرہان من اللہ ورسولہ ان کنتم صادقین. جی فاتوا ببرہان نہیں ہے قرآن میں. قاری صاحب کہتے ہیں کہ جو ایک آیت سارے صفحے میں لکھی ہے قرآن کی وہ بھی غلط لکھی ہے. ارے جن کے قرآن کے لفظ غلط ہیں ان کو مانا کب آئے گا؟ کھل گئی نا ان کے قرآن کی حقیقت. تو میں نے بتایا پہلے تو وہ جانوروں والی آیت لکھتا، وہ کیا تھی بلا لو قلائدہ. تو یہ ہار کس کے گلے میں ڈالا جاتا ہے؟ جو جانور خدا کے گھر کی نیاز ہے. کس لیے ڈالا جاتا ہے؟ کہ لوگ اس کا احترام کریں. کبھی کتے کے گل میں ہاتھ ڈال کے کھانے کا بھی کوئی نہیں لے گیا، کبھی خنزیروں کے گلے میں ہاتھ ڈال کے کھانے کا بھی کوئی نہیں لے گیا. ارے یہ ہار تو جانور کے گلے میں ہے، وہ بھی قابل احترام ہوتا ہے، اور جب انسان کے گلے میں ہو وہ کیوں نہ قابل احترام ہوگا؟ آج کے بعد احترام کرو، آج کے بعد احترام کرو، ورنہ قرآن کی ہی شاید کے بھی تم منکر ہو. ایک مناظرے میں حافظ صاحب کہنے لگے تقلید کسے کہتے ہیں؟ تقلید پٹے کو کہتے ہیں. پٹے کو کس کو کہتے ہیں؟ پھر پوچھتا ہے پٹا کس کے گلے میں ہوتا ہے؟ وہ کہتے ہیں جی کتے کے گلے میں. میں نہیں کہتا تم بتاؤ کس کے گلے میں ہوتا ہے؟ جی کتے کے گلے میں. مثل کال حدیث زندہ. میں اٹھا، میں نے کہا کہ تقلید کا معنی پٹا بھی ہے، ہم اس کا انکار نہیں کرتے، لیکن تقدیر کا معنی ہار بھی ہے. تقدیر کا احترام کرو، ورنہ قرآن کی ہی شاید کبھی تم منکر. ایک مناظرے میں حافظ صاحب کہنے لگے تقلید کسے کہتے ہیں؟ تقلید پٹے کو کہتے ہیں. پٹے کو کس کو کہتے ہیں؟ پھر پوچھتا ہے پٹا کس کے گلے میں ہوتا ہے؟ وہ کہتے ہیں جی کتے کے گلے میں. میں نہیں کہتا تم بتاؤ کس کے گلے میں ہوتا ہے؟ جی کتے کے گلے میں. مثل کال حدیث زندہ. میں اٹھا، میں نے کہا کہ تقلید کا معنی پٹا بھی ہے، ہم اس کا انکار نہیں کرتے، لیکن تقدیر کا معنی ہار بھی ہے. تقلید کا معنی ہار انسانوں کے گلے میں ہوتا ہے، پٹا. ہم چونکہ انسان ہیں ہم نے انسانوں والا معنی یاد کیا ہوا ہے. ٹھیک ہے؟ نظر اپنی اپنی پسند اپنی. تمہیں وہ معنی پسند ہے، ہمیں یہ معنی پسند ہے. ارے یہ جو باتیں کہتے ہو مقلد کتا ہوتا ہے، کیا واقعی امام بخاری کتے ہیں؟ معاذ اللہ.
طبقات شافیہ دوسری جلد میں لکھا ہے کہ امام شافی کے مقلد ہے امام بخاری. تمہارے نواب صدیق حسن علیہ میں لکھا ہے کہ وہ امام شافی کے مقلد ہیں. اب ان کو کتا کہہ کر خوش ہو رہے اور مسئلہ کا زندہ باد کر رہے ہیں. ہزاروں اولیاء اللہ جو حنفی شافی مالکی گزرے ان کو کتا کہہ کر خوش ہو رہے ہو اور نعرے لگوا رہے ہو مسئلہ کا حدیث زندہ باد. یاد رکھو یہ کسی حدیث کا مسئلہ نہیں ہے کہ مقلد کتا ہوتا ہے. یہ قرآن کا مسئلہ نہیں ہے کہ مقلد کتا ہوتا ہے. ہاں اگر آپ فرمائیں تو میں ایک حدیث کا ترجمہ کر دوں. کیا خیال ہے؟ مجمع الزوائد میں پہلی جلد میں حدیث ہے. اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ بنی اسرائیل میں ایک آدمی نے ایک کتیا پال رکھی تھی. کیا پال رکھی تھی؟ جب کوئی مہمان آتا وہ اس کو بھونکتی، وہ مارتا اسے کہ کیوں بھونکتی، اپنا بیگانہ تو پہچان لیا کر کم کم. کئی دن مار کھانے کے بعد اس نے ارادہ کر لیا کہ اب نہیں بھونکوں گی، اب نہیں بھونکوں گی. اتفاق سے حضرت فرماتے ہیں اس رات مہمان آ گئے تو کتیا تو نہیں بھونکی، لیکن اس کے پیٹ میں جو بچے تھے وہ اتنا زور سے بھونکنے لگے کہ باہر آواز آ رہی ہے، باہر آواز آ رہی ہے. صحابہ نے حضرت پاک سے پوچھا کہ حضرت اس مثال کا مقصد کیا ہے؟ غور سے سنیں. اللہ کے نبی فرماتے ہیں میری امت کا جب آخری زمانہ آئے گا تو کچھ سفہا میری امت کے علماء کو بھونکا کریں گے. اللہ کے نبی کا فرمان ہے. اب آپ کو پتا ہے صاحب ہدایت کو کون بھونکتا ہے؟ ابو حنیفہ کو کون بھونکتا ہے؟ امام محمد کو کون بھونکتا ہے؟ یہ علماء ہیں یا نہیں؟ تو یہ اللہ کے نبی کی حدیث ہے. اب ان کے مقام کا علم ہو گیا یا نہیں؟ آپ باجماعت نماز پڑھتے ہیں تو آپ کے دل میں ایک دن شوق آیا کہ قرآن میں حکم ہے فاستبقوا الخیرات، نیکی میں آگے بڑھو. امام ابھی رکوع میں ہے، آپ سجدے میں چلے گا تاکہ زیادہ ثواب ملے. تو اب کتنا ثواب ملے گا بھلا؟ نہیں ہوگی. حضرت پاک کیا فرماتے ہیں؟ مجھے خطرہ ہے کہ اس کا سر کہیں کیا گدھے جیسا نہ بن جائے. اور تلخیص الحبیر میں حافظ ابن حجر نے حدیث ایک نقل کیا ہے، فرمایا مجھے ڈر ہے کہ اس کا سر کہیں کتے اور خنزیر کے سر جیسا نہ بن جائے. اب امام کی مخالفت کرنے والے کو گدھا کون کہہ رہا ہے؟ امام کی مخالفت کرنے والے کو کتا کون فرما رہے ہیں؟ امام کی مخالفت کرنے والے کو خنزیر کون فرما رہے ہیں؟ یہ میں حدیث پڑھ رہا ہوں یا اپنی طرف سے قیاس کر رہا ہوں؟ ہاں فرق اتنا ہے، یہ مسجد کا امام چھوٹا ہے، اس کا مخالف چھوٹا اور بڑے امام کا مخالف ٹھیک ہے. دیکھو یہ کہتے ہیں قرآن حدیث ہم مانتے ہیں، حدیث میں پڑھ رہا ہوں. اگر تمہارے پاس جرت ہے تو کوئی حدیث لکھو کہ امام کی تقلید کرنے والا، مرشد کی تقلید کرنے والا آدمی کتا ہوتا ہے، گدھا ہوتا ہے، جانور ہوتا ہے. جو تم تقریروں میں کہتے ہو تمہارے پاس کچھ ہے؟ اب پتہ نہیں شاید قلم ٹوٹ گئے ہیں، کوئی حدیث آتی بھی ہے. کیا فقہ حنفیہ شریعت محمدی کے عین مطابق ہے؟ قرآن و حدیث سے دلائل دیں. یہ اس جاہل نے لکھا ہے جس کو فقہ کا معنی نہیں آتا. اصول شافی کا پہلا صفحہ پڑھ لیتا تو اسے پتہ چلتا کہ فقہ کی پہلی بنیاد قرآن ہے. جس کی بنیاد قرآن ہو وہ قرآن کے مطابق ہے یا مخالف ہو؟ اس کے دوسری بنیاد سنت ہے. جس کی بنیاد سنت ہو وہ سنت کے موافق ہے یا مخالف ہو؟ اس کی تیسری بنیاد اجماع امت ہے. قرآن اور حدیث کہتے ہیں جو اجماع کا منکر ہے وہ دوزی ہے. یہ فیصلہ قرآن و حدیث کا ہے. اور اس کا چوتھی اس کا جو ہے وہ قیاس اجتہاد ہے، جس کو اس نے خود مانا ہے نا کہ ہم جو مسائل منسوخ نہ ہو وہاں قیاس اجتہاد کے قائل ہیں. اور فقہا نے لکھا ہے، علماء نے، کہ شاہ ولی اللہ لکھتے ہیں کہ جو شرعی قیاس کا منکر ہے وہ بدعتی ہے، اس کا ووٹ کینسل ہے. فقہ الجید میں شاہ ولی اللہ فرماتے ہیں دین صرف قرآن و حدیث کا نام ہے، اس کے علاوہ کوئی کتاب یا کسی قسم کا نام دین ہے. قرآن و حدیث سے دلائل دیں. قرآن کہتا ہے وَمَن يَتَّبِعْ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ نُوَلِّهِ مَا تَوَلَّىٰ وَنُصْلِهِ جَهَنَّمَ وَسَاءَتْ مَصِيرًا. جو اجماع کو نہیں مانتا وہ دوزخی ہے. اب اجماع والے مسئلے قرآن میں صاف مذکور نہیں ہیں، حدیث میں صاف مذکور نہیں ہیں، وہ فقہ کی کتاب نہیں ہے.
कुरान कहता है अल्लज़ीना यस्तंबितूनहु मिनहुम, जो इस्तिंबात और इज्तिहाद कर सकते हैं उनसे मसला पूछो। ये कुरान कहता है या नहीं? तो वो मसले कहाँ हैं? तुम भी कियास को मानते हो, तुम्हारे वो मसले कहाँ हैं? वो फिका में ही होते हैं और कहाँ होते हैं? इश्तहार में आपके नाम के साथ सब गैर मुकल्लद लिखा है। आप कब जमात इसके साथ थे? मैं 18 साल गैर मुकल्लद रहा हूँ। आपने कितना अच्छा जमात की इमामत कराई है? इमाम नहीं था मैं। कुरान मजीद को हाथ में उठाकर जवाब दें, मैं कसम खा के कहता हूं कि गैर मुकल्लद रहा हूं। लेकिन मेरी कसम हाफिज अब्दुल कादिर की तरह झूठी नहीं है। वो कुरान हाथ में लेकर कहता है कुरान की कसम है हनफियों की नमाज नहीं होती, हनफियों की नमाज नहीं होती। क्या बाकी साहब कह हदीस हैं? अब नहीं, मैं पहले गैर मुकल्लद रहा हूं, अब मैं गैर मुकल्लद नहीं, अहले सुन्नत वल जमात हूं। अब ये पर्चा दें भाई। देखिए, मैंने अपनी मस्जिद में अपना मसलक बयान किया, इसका मुझे हक था या नहीं? अब ये जो पर्चा आया है, पहला मसला ये इसमें लिखा हुआ है कि अगर उजरत पर किसी औरत को लेकर जिना किया और उससे जिना हुआ तो इमाम अबू हनीफा के कौल में उस पर हद नहीं है। ये इन्होंने लिखा है। इमाम साहब रहमतुल्लाह अलैह की आगे बात नहीं लिखी। पहले ये समझें कि हद ना होने का मतलब क्या है। ये वो इबारत है जो शमशाद सलसी ने रावलपिंडी के मुनाजरे में पहले पेश की। मैंने कहा मिर्जा कादियानी एक मसला बयान करने में एक बेईमानी करता है तो उन्हें 5 बेईमानियां की। पहली तो ये कि हद ना होने का मतलब ये लोगों को कहते हैं जायज है, यही गलत है। इब्ने माजा हदीस की किताब है, फिका की किताब है। तिरमिज़ी हदीस की किताब है, फिका की किताब है। उसमें लिखा है मन अता बहीमतन फला हद अलैह, जो जानवर से बदफेली करे या करवाए उस पर हद नहीं। तो ये फिका को छोड़ा है इन्होंने, तो हदीस पर जरा अमल करते हैं या नहीं? क्या ख्याल है? जरा कुमार अपना गधा संभाल के रखा करें, ऐसा ना कोई ले जाए अमल करने के लिए। मन अता बहीमतन फला हद अलैह का अमल करने के लिए। तो क्या वहां भी इसी बात का ये माना करते हैं कि जायज है? देखो, हद ना होने का ये माना नहीं होता कि जायज है। शरीयत में सजाएं 2 तरह की हैं, एक हद और एक क़ियास। एक हद और एक, जहां हद साबित हो जाती है किसी शुबे से वहां ताज़ीर लगती है। देखो, मैं एक मिसाल आपको देता हूं। 2 भाई जा रहे हैं, उनके साथ उनकी बहन है। रास्ते में गुंडों ने उस लड़की को उठा लिया और सामने बदफेली की। अब ये 2 अदालत में आकर रो रहे हैं, ये जिना हुआ या नहीं हुआ? हद लग सकती है इस पर? क्यों? गवाह 4 चाहिए। गवाह इस जिना पर हद है? ये जायज हो गया? अब फिका क्या कहती है? वो कहती है अगर तुम 2 ने जाकर जिना के लफ्ज से दावा दायर किया तो उनको हद नहीं लगेगी, तुम्हें हद कल्ब लग जाएगी 80-80 कोड़े। अब तुम जिना के साथ वहां दरखास्त ना दो जाते, जिना का लफ्ज छोड़कर बदकारी वगैरह का लफ्ज लेकर दरखास्त दे दो। अब 2 की गवाही कबूल हो जाएगी। अब हद नहीं, उनको ताज़ीर लगेगी। और ताज़ीर और हद में ये फर्क है, हद एक ही सजा लग सकती है, 2 सजाएं। ताज़ीर जो है उसमें अगर 2 कोड़े कम किए जाएंगे तो 10 साल कैद की सजा भी दी जा सकती है, 10,000 रुपए जुर्माना भी। फिर हद का कोड़ा लिखा है यहां से उठाकर मारो और ताज़ीर का कोड़ा यहां से उठाकर मारो। तो अब ये कहते हैं सिर्फ हद को मानो, ताज़ीर को ना मानो। ये सारे मुफ्ती मिलकर 25 साल वाले अब इनको सजा दिलवा सकते हैं? नहीं दिला सकते। फिका कहती है कि इस पर अब हद नहीं लग सकती, हद नहीं लग सकती, लेकिन इसको ताज़ीर लगवाओ, इसको ताज़ीर। तो अब फिका बदमाशों को छोड़ती है या पकड़ती है? ये अगर ताज़ीर का इनकार करते हैं उसके सबूत में शुबह हो गया है। अल्लाह के नबी फरमाते हैं कि शुबह हो जाए तो हद साकित हो जाए और ताज़ीर वाजिब हो जाती है। तो अब ये जो इतराज है ये बड़ा हुआ कैसे, पहले सोचना तो चाहिए। ये मसला काजी खान वगैरह के हवाले से इसने दिया है। शाफी एतराज कर सकते थे या नहीं? हम्बली, मालकी, उन्होंने किया, इन्होंने क्यों किया? बात असल में ये हुई, जब ये फिरका नया बना तो इन्होंने अमीर लोगों को करीब करने के लिए मुता के जायज होने का फतवा दे दिया।
नज़ुल अबरार मिन फिक्ह नबी मुख्तार कि अल्लाह के नबी की फिका है, वहां कुरान की आयत से जिससे शिया इस्तेमाल करते हैं, उन्होंने मुता का लाइसेंस दे दिया। अब हुआ क्या जनाब, अब जनाब इनके मजहब के हो मुता कोई कतबे लेकर फिरने लगी, आगा मुता में का ही पुरानी लाइसेंस हमारे पास है। अब दुनिया में शोर मचा कि ये फिरका कहां से आ गया है, घर घर चकला बन रहा है, मुता की खुली छुट्टी दे दी गई है। इन्होंने सोचा कि हनफियों पर कोई इतराज कर दो, वो जवाब में लग जाएंगे, हमारा काम चलता रहेगा। अब इन्होंने ये इतराज किया, इसमें इमाम साहब का इस्तेदलाल ये है कि महर को कुरान ने अजर कहा या नहीं कहा। ये अजर का लफ्ज जो है इसका जरा कहा, ये शुबह बन गया। अब उससे जिना की हद टल जाएगी, लेकिन ताजीर क्या लगेगी, दोनों को उम्र कैद किया जाएगा और हद के कोड़े नहीं मारे जाएंगे, उससे 2-4 कोड़े कम, कोड़े भी मारे जाएंगे, उम्र कैद किया जाएगा, जब तक उनकी तौबा का पक्का यकीन ना हो उनको छोड़ा। अब ये जो अगली सजा है ये बयान कर देते तो फिर किसी आम आदमी को शुबा होता मसले में। इन्होंने ये इसलिए बयान नहीं की कि अगर ये सजा कैद वाली भी साथ हो गई तो हमने जिनको मुता का लाइसेंस दिया है वो सारी कैद हो जाएंगी, तो हमारा कारोबार तो फिर खत्म हो गया। अब देखिए, हद ना होने का ये माना नहीं होता कि जायज है। मैंने सल्फी से पूछा वहां मुनाजरे में, मैंने कहा शराब पीने वाले पर कितने कोड़े हद है? 80। कितने कोड़े हद है? मैंने कहा कोई पेशाब पिए तो कितने कोड़े हद है? या हदीस से हद दिखाओ या पेशाब पी के दिखाओ आज, क्योंकि तुम लोगों को कहते हो कि हद ना होने का माना है जायज, यही कहते हैं ना लोगों को। मैंने कहा पखाना खाने पर कितने कोड़े हद है, जरा उसकी हदीस सुनाओ या आज खा के दिखाओ। खिंजीर खाने पर कितने कोड़े हद है? अगर कोई मर नहीं गया जिंदा है तो मुझे हदीस लिख के भेजे, अगर हदीस नहीं तो खिंजीर खाने को जायज लिखे, क्योंकि हदीस में उस पर हद नहीं है। अगर फिका की ताजीरात को ना मानोगे तो तुम्हें कितने गुनाह जायज करने पड़ेंगे? 5,000 जायज करने पड़ेंगे। ये किसी को पकड़ ही नहीं सकते। इस तरह लिखा है, किसी ने ऐसी औरत से निकाह कर लिया जिससे निकाह जायज नहीं था, उससे सोबत की, तो इमाम साहब कहते उस पर हद नहीं। अगर इनको फिका आती होती। हमारा असल में मसला ये है कि निकाह करना मां बहन से बाद की बात है, सिर्फ इतना कह दे कि निकाह जायज है, उसी वक्त वो मुर्तद हो जाता है, वाजिबुल कत्ल हो जाता है। तहावी हमारी हदीस की किताब में ये मसला मौजूद है, फतुल कदीर फिका की किताब में ये मसला मौजूद है। अब हमारा और इनका इख्तिलाफ मसले में क्या है? हम कहते हैं वो मुर्तद है, उसको कत्ल करो, ये कहते हैं नहीं वो मुसलमान है, उसको जिना की हद लगाओ। मैं आपसे पूछता हूं, मां से निकाह को जायज करने वाला मुसलमान है? ये उसे मुसलमान मानते हैं, हम उसे मुर्तद। यहां इसने ये लिखा हद नहीं, आगे सजा कितनी थी वो नहीं लिखी। दुर्र मुख्तार में लिखा है वह यकून ताजीरो बिल कत्ल के मन वाजिद राजुलन मा इमरातिन ला युहिब्बु लहू, कि हमारे यहाँ कत्ल की सजा उसके लिए है ऐसे आदमी औरत के साथ पाया गया जो आदमी सोबत करता जो उसके लिए हलाल नहीं थी, उसको कत्ल कर दिया जाए। तो हमारी सजा तो अबू दाऊद की हदीस से साबित है, हजरत ने भी ऐसे आदमी के कत्ल का हुक्म दिया। अब ये कहते हैं कि अगर कोई गैर मुकल्लद भाई अपनी बहन से निकाह कर ले तो पहले तो 2 गवाह होंगे, जिना साबित ही नहीं होगा, निकाह के 2 गवाह होते ना, 4 तो होती नहीं। फिर ये कि वो अगर अदालत में जाए, जैसे हम वहीदुज़्ज़मान का हवाला पेश करें, ये कहते मैं वहीदुज़्ज़मान को नहीं मानता। अगर 4 मौलवी भी जाएं जिना की गवाही देने, वो कह देगा मैं नहीं मानता, कुरान हदीस से गवाही लाओ। तो जिना की हद ये जारी कर सकेंगे? नहीं कर सकेंगे ना। तो अब अंदाजा लगाएं, अगर हो भी जाए 100 कोड़े लगाकर कहता है छोड़ दो, कत्ल ना करो, ताकि दूसरी बहन से भी कर लेंगे। अगर ये मर गया तो दूसरी बहन क्या करेगी, तीसरी क्या करेगी? अब मैं पूछता हूं कि मसला इनके पूरा इन्होंने बयान किया, ला दीन लिमन ला दयानत लहू, ला ईमान लिमन ला अमानत लहू। इसलिए क्या ये मसला यहां पेश आया है जी? इसको पेश करना शरारत थी या नहीं जी? मैं पूछता हूं, किस गैर मुकल्लद ने मां से निकाह किया है कि ये मसला मुझसे पूछा उसने?
جس غیر مقلد نے بہن سے نکاح کیا ہے جو مسئلہ مجھ سے پوچھ رہا ہے. آگے پھر مسئلہ لکھا ہے تیسرا کہ اگر قرآن پاک کو دیکھ کر پڑھے نماز اس سے تو نماز فاسد ہو جائے گی، اور کی شرمگاہ کو دیکھے تو نماز فاسد نہیں ہوگی. لأن الاول تعلیم و تعلم فی حالت ثانی. سلفی نے بڑے زور سے یہ مسئلہ پیش کیا. دیکھیے یہ اس کے ساتھ حدیث لکھے کہ قرآن دیکھ کر پڑھنے سے نماز نہیں ٹوٹتی، ہم کہہ دیں گے ہمارا مسئلہ غلط. یہ حدیث لکھیں کہ شرمگاہ پر نظر پڑنے سے نماز اچانک پڑھنے سے ٹوٹ جاتی ہے، ہم کہہ دیں گے ہمارا مسئلہ غلط. بخاری میں حدیث موجود ہے، میں نے سلفی سے کہا تھا کہ عمر بن سلمہ کے چوتڑ ننگے ہو رہے ہیں، پیچھے عورتیں نماز پڑھ رہی ہیں اور وہ کہہ رہی ہیں کہ امام صاحب کے چوتڑ ڈھاگ لو ذرا. تو میں نے کہا اگر تمہیں چوتڑ دیکھنے شرمگاہ دیکھنے کا شوق ہے تو بخاری پاس رکھ لیا کر، تجھے کیا حنفی کی طرف جانے کی ضرورت ہے؟ بخاری پر عمل ہو جا. رہا یہ کہ جو مسئلہ اس نے لکھا ہے نا کہ جو مسئلہ منسوخ نہ ہو ہم بھی قیاس کرتے ہیں. ہمارے ہاں مسئلہ یہ ہے کہ جو مسئلہ منسوخ نہ ہو پھر قیاس سے حکم نکالتے ہیں. ہمارے ہاں ایک عمل کثیر ہوتا ہے، ایک عمل قلیل ہوتا ہے. عمل کثیر وہ ہے جو دونوں ہاتھوں سے کام کرے اور دیکھنے والا سمجھے کہ یہ نماز نہیں پڑھ رہا. اب کوئی آدمی قرآن کھول کر کھڑا ہو، ورق الٹ رہا ہو، دور سے دیکھنے والا سمجھے گا نماز پڑھ رہا ہے یا کتاب دیکھ رہا ہے. تو یہ قرآن کے دیکھنے سے نماز نہیں ٹوٹی، اس ورق گردانی سے اور عمل کثیر سے نماز ٹوٹی. فقہ کا مسئلہ بھی پورا نہیں جانتے نا. اور یوں ماں گھر میں نماز پڑھ رہی ہے، بچے نے سامنے ٹٹی کر دی، نماز ٹوٹ جائے گی یا نہیں؟ ذرا حدیث لکھ کر بھیجو. گھر میں ایسا واقعہ پیش آتا ہے یا نہیں؟ بچہ سامنے آ گیا ننگا، ماں کی نماز ٹوٹ جائے گی یا نہیں؟ جی ذرا حدیث لے کے بھیجو اگر تمہیں حدیث آتی ہے تو. ارے بخاری کی حدیث ہے کہ عمر بن سلمہ ننگے چوتر کے نماز پڑھا رہا ہے اور نماز دہرانے کا حکم. تو یہ یوں اچانک نظر اٹھنا عمل کثیر نہیں، عمل قلیل ہے. پھر مسئلہ دیکھیں فقہ حنفی کا کیا ہے. فقہ حنفی شیخ الحدیث صاحب تشریف فرما ہیں. حدیثیں دو قسم کی بخاری میں آتی ہیں. ایک ہے کہ عورت سامنے سے گزرے نماز ٹوٹ جاتی ہے، ایک ہے تو گزرے نماز نہیں ٹوٹتی. ہمارے علماء اس کی شرح میں بیان کرتے ہیں. ہمارے علماء نے لکھا ہے کہ عورت کپڑے پہن کر بھی سامنے سے گزر جائے تو نماز کے خشوع میں فرق آ جاتا ہے. ارے جن کا مسئلہ یہ ہو ننگی عورت نہیں، کپڑے پہن کر سامنے سے گزرے تو نماز کا خشوع باطل ہے. ان کے بارے میں تم اس قسم کے مسئلے بیان کرتے ہو. اس کے آگے مسئلہ یہ لکھا ہے کہ اگر جسم پر اگر یہ نفسیر جاری ہو، فاتحہ خون سے پیشانی پر لکھ لی جائے للاستشفاء وبالبول اذن ان علم فی شفاء لا باس به شامی. ہم نے پڑھا تھا کہ جب ملائے اعلیٰ کی میٹنگ ہوتی ہے نا تو شیطان درمیان سے تھوڑی سی بات ہو چکتا ہے اور بہت سے جھوٹ ملا کر آگے بیان کرتا ہے. یہی کام اس شیطان نے کیا ہے. وہاں اوپر عنوان ہے تداوی بالمحرم کہ جتنا خنزیر حرام ہے اسلام میں، جتنا مردار حرام ہے، جتنی شراب حرام ہے، اتنا ہی نجاست سے کتاب قرآن لکھنا حرام ہے. بلکہ شامی کی تیسری جلد کتاب المرتد میں لکھا ہے کہ جو نجاست پر قرآن رکھ دے وہ مرتد ہے، واجب القتل ہے. یہ ہے ہمارا مسئلہ. اب قرآن میں خنزیر کو حلال لکھا ہے یا حرام لکھا ہے؟ مردار کو حلال لکھا ہے یا حرام لکھا ہے؟ عیسائی قرآن کے دشمن ہیں یا نہیں؟ لیکن آج تک عیسائیوں سے مناظرے کیے، عیسائیوں میں اتنا بے حیا کوئی آدمی نہیں نکلا جتنا غیر مقلد ہے. کبھی کسی عیسائی نے یہ نہیں کہا کہ قرآن میں خنزیر کو حلال لکھا ہے. کبھی کسی یہودی نے یہ نہیں کہا کہ قرآن میں مردار کو حلال. لیکن آگے اضطراری حالت میں اجازت دی ہے یا نہیں دی؟ اضطرار کا مسئلہ اور اختیار کے مسئلے کا فرق ہوتا ہے یا نہیں ہوتا؟ شامی میں یہی لکھا ہے. وہاں پہلے حدیث بخاری کی نقل کی ہے کہ اللہ کے نبی نے کچھ لوگوں کو اونٹوں کا پیشاب پینے کا حکم دیا تھا. یہ حدیث کس کتاب کی ہے؟ بخاری کی. علاج کے لیے کہتے ہیں تھا. اب بھی کیا علاج حرام سے جائز ہے یا؟ علامہ شامی لکھتے ہیں ہمارے تینوں امام کہتے ہیں جائز نہیں، اس لیے یہ بھی جائز نہیں. ولم ينقل یہ بھی نہیں نقل کیا گیا کہ اس طرح لکھنے سے نفسیر بند ہو جاتی ہے. کبھی کسی نے بیان کیا ہی نہیں.
اب اندازہ لگائیں کہ ہمارے ہاں یہ کفر ہے. اگلا مسئلہ یہ ہے کہ جس حالت میں جان بچانے کے لیے کفر کا کلمہ کہنے کی اسلام اجازت دیتا ہے، کیا ایسی حالت میں اس کی گنجائش ہے یا نہیں؟ یہ کہتے ہیں ہمارے تینوں امام منع کرتے ہیں. اور آگے لکھا ہے قال ابو بکر الصدیق قیلا یجوز و قیل لا یجوز. اب یہ قیلا کس کا قول ہے؟ قال ابو حنیفہ نہیں، قال محمد نہیں، قال شافعی نہیں، قیلا سے غیر مقلد کا قول بیان کیا جاتا ہے کہ جس کے قائل کا پتہ ہی، کیونکہ ان کے یہاں حلال جانوروں کا پیشاب پاک ہے. فتاوی ستاریہ میں لکھا ہے پینا بھی جائز ہے. حلال جانوروں کا پیشاب پاک ہے، پخانا بھی پاک ہے، ضرورت کے وقت کھانا اور پینا بھی جائز ہے. ضرورت آگے لکھی ہے جیسے دوا، مثلا اگر آپ بیمار ہو گئے شربت بنفسا پی لیں گے، یہ گھوڑے کا پیشاب پی لیں گے. آپ بیمار ہو گئے اسپرو کی گولی چبا لیں گے، یہ بکری کی نگلی چبا لیں گے. آپ بیمار ہو گئے تو مجنون فلاسفہ کھا لیں گے، یہ بھینس کا گوبر کھا لیں گے. کیونکہ فتاوی ستاریہ پاس رکھا ہے، پھر اس پر عمل بھی تو کرنا ہے نا بیچاروں نے، کیا کریں. ہمارا مسئلہ انہوں نے پورا نقل نہیں کیا، بے ایمانی کی. آگے لکھا ہے نجاست کسی عضو کو لگ جائے، اس کو زبان سے چاٹ لیا جائے، اثر ختم ہو جائے، اس طرح چھری پر لگ جائے اور چاٹ لیا جائے تو یہ تھوک جو ہے یہ چیز کو پاک کر دینے والا ہے. اب مسئلہ آخری ہے، اس کو سمجھ لیں. اصل مسئلہ یہ نہیں ہے جو یہ کہتے ہیں. مسئلہ یہ ہے کہ کچھ چیزوں کو ہم ناپاک کہتے ہیں، یہ ناپاک نہیں کہتے. جو مسئلے 5-6 لکھے ہیں آگے اس کے تحت اس کو یہ بیان کر دیتا تو پھر دھوکہ نہ آتا. دیکھیے آپ گنا چوس رہے ہیں، گنا چوستے ہوئے کبھی دانتوں سے خون نکل آتا ہے یا نہیں؟ اب پہلے آپ کا منہ پاک تھا، خون نکلنے سے ناپاک ہوا یا نہیں؟ اب آپ کیا کرتے ہیں؟ پانی تو پاس نہیں، خون کو نگلتے جاتے ہیں یا تھوکتے رہتے ہیں؟ اب آپ تھوکتے رہے، خون بند ہو گیا، اس کا نشان بھی باقی نہیں رہا. آپ کا منہ پاک ہو گیا یا نہیں؟ کس سے ہوا؟ چاٹنے سے، تھوک سے ہوا یا نہیں ہوا؟ یہ کہتے ہیں کہ خون ویسے ہی پاک ہے. جب منہ میں خون لگا ہوا تھا اس وقت بھی پاک تھا، اور خون نہیں رہا پھر بھی ہمیں فرق کرنا پڑا. ہمارے کو کہا تو خون لگا ہوا تھا ناپاک ہے، خون تھوکتا رہا منہ پاک ہو گیا. دوسرا مسئلہ یہ ہے چاہے آتی ہے انسان کو یا نہیں، منہ کے راہ یا کوئی اور راہ ہوتا ہے جی. اب کہے آگی بس میں بیٹھے ہوئے کسی کو پانی نہیں تو کیا کرتے ہیں؟ تھوکتے رہتے ہیں، یہی ہے نا. اب وہ نجاست تھی، تھوکتے زبان اثر بالکل ختم ہو گیا، منہ پاک ہوا یا نہیں؟ آدمی دنیا میں گناہ گار شراب پیتے ہیں یا نہیں؟ فقہ میں مسئلہ یہ لکھا ہے کہ شرابی نے شراب پی، ہونٹوں پر شراب لگی ہوئی ہے، اس نے پانی یا دودھ پیا، جو باقی بچا وہ نجس ہے، لیکن وہ سو گیا، پھرتا رہا. اب یہ زبان سے لعاب کا چشمہ تو جاری ہے نا، وہ سویا اور زبان پھیرتا رہا. جتنا شراب پینا گناہ ہے اتنا ہی چاٹنا گناہ ہے، لیکن جب اثر ختم ہو گیا تو منہ پاک سمجھا جائے گا یا نہیں؟ یہ مسئلہ کن نجاستوں سے متعلق ہے؟ جو منہ سے تعلق رکھتی ہے. قے کا تعلق کس سے ہے؟ یہ دانت سے خون نکلنے کا تعلق کس سے ہے؟ منہ سے ہے نا. شراب پینے کا تعلق کس سے ہے؟ منہ سے ہے. اگر غیر مقلد ٹٹی بھی منہ سے کرتے ہیں تو پھر مسئلہ پوچھ لیں. پہلے لکھ کے بھیجے کہ ہم نے ٹٹی منہ سے کرنی شروع کر دیا، دوسرا راستہ بند کر دیا. ارے یہ ان نجاستوں سے مسئلہ متعلق ہے جو منہ سے تعلق رکھتی ہیں، اور جو مسئلے ہر انسان کو پیش آتے ہیں. یہ مسئلے پیش آتے ہیں یا نہیں آتے؟ تو اب مسئلہ آپ کی سمجھ میں آیا یا نہیں آیا جی؟ اب اس کو مثال پر ختم کرتا ہوں. 2 آدمی بیچارے سفر پر چلے گئے، ایک حنفی تھا ایک غیر مقلد تھا. وہ اتفاق یہ ہوا رات کو بیچارے کو حنفی کو ایسا خواب آ گیا جس سے غسل فرض ہو جاتا ہے، جسم خراب ہو گیا. پھر وہ پانی تلاش کیا، پانی نہیں ملا. اس نے کہا اللہ کے بندے تیرے مذہب میں یہ کھانا جائز ہے، تو چاٹ لے گا تیرا ناشتہ ہو جائے گا، میرا جسم پاک ہو جائے گا.